الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده ونشهد أن محمدا ونشهد أن ونشهد أن عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا رسول الله انظر حالنا سب مل کے کہو یا رسول اللہ انظر حالنا نا مراد موئے جڑا حضور دے نہ پڑے حضور دا ذکر ہے اور بڑی وڈی دعا ہے مشکل وقت پڑھو اللہ دے فضل کرم نال خلوص نیت نال بیڑے پار ہون گے یا رسول اللہ انظر حالنا یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسما قالنا اننی فی بحر غم مغرق خذ یدی ساحلنا اشکالنا رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما درود پاک بابا سے بلند الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ آسان الفاظ میں زور سے پڑھو بابا سے بلند یہ سنیت کی پہچان ہے ہر چہرہ پڑھے حضور کے درود الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا نبی اللہ
نہایتی واجب الاحترام علماء کرام حضرات شاہد صاحب مہمانان گرامی دوستو واجب الاحترام بزرگو عزیز بھائیو ماشاءاللہ عظیم شان اجتماع اللہم عزید فزد اللہ تعالیٰ دی بارگاہ چھ دعا گو ہاں خالق کائنات حضور دے توسلنا لسما اپنے پاکنو قبول و منظور فرمائے اس تو بعد میرے واسطے تواڈے واسطے بالخصوص میزبان انجمن دے نوجوان جتنے بھی ہیں جاگنا دامے دل میں قدمے جو بھی سب دے واسطے اس محفل پاک نو دین و دنیا وچ برکت دا سبب اور آخرت دے وچ ذریعہ نجات بنائے آمین سب آمین ماشاءاللہ اگرچہ دیہات ہے مگر تو ساتھ پنجابی تو میں لاہور بنا دیتا اور پھر سب تو بڑی گل ہے کہ ہر چیز بڑی فٹ ساؤنڈ والے اس بعد لے آتے ہیں یہ صحیح گل ہے ورنہ کئی اصل کے ساؤنڈ والے جڑے ہوں سسٹم جو سنی ساڈے تمیز ہی نہیں کرتے اپنے بگانے کا خیال انہوں نے کٹ ہوتا ہے انہوں سارے خیر اپنے ہوتے ہیں یہ ایڈی ٹلی کہوں گے اور خیال کرو کہ صحیح لکیدہ لوگ اچھے لوگ جڑے تھوڑے میں ہو گئے انہوں نے خوبصورتی بھی معیار بھی سر کا ہاں اللہ تعالی دی بارگاہ وچ دعا گو ہاں ہر مسلمان مرد و زن بیٹیاں بہن جتنی بیٹھی اللہ کریم برکت دے اور برکت فرمائے وفات و دنیات کو اللہ محفوظ فرمائے ہر فتنے تو اللہ کریم محفوظ فرمائے حضور علیہ الصلوۃ والسلام دی حدیث ہے کہ فتنے تواڈے گھراں تے فتنے انج نازل ہوں گے بارش گمراہی دے فتنے بدعقیدگی دے فتنے یہودیت دے فتنے عیسائیت دے فتنے بدھ مت دے فتنے جتنے بھی بدعقیدگی فتنے باقی دنیاوی دینی فتنے حضور دی حدیث ہے اور فرمایا کہ بہتر شخص ہوئے جڑا اپنا ایمان سلامت لے کے جائے گا پانی پرن سہیلیاں رنگا رنگ کھڑے بھریا اس دا جانیے جس دا توڑ چڑے اصل وہ اسی حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ خاتمہ ایمان پہ مانگا کرو جس کا خاتمہ ایمان پہ ہو گیا وہ کامیاب ہو گیا اصل بات یہ ہے اور یہ بد نصیبی ہے ساڈے ملک دی ساڈی قوم دی کہ ساڈے 1400 سال گزر گئے نے حالی تھی کر اسی یہ فیصلہ نہیں کر سکے کہ نبی نو منی دا کی یہ بندے دا عقیدہ کی ہو کیونکہ بنیاد نجات تین باتوں کا سنو تین باتوں کا پہلے عقیدہ پھر حقوق اللہ اس کے بعد حقوق العباد نجات دیے ترے ستون نے ترے تھم نے میرے عزیز نے میرے سختی رکھے جی اردو نہیں بولنا بولنا یہ جملہ نکل جائے عادتن تو کوئی محسوس بھی نہیں کرنا میں ماحول میں سمجھنا پیا دیہاتی ماحول ہے تین تھم نے پہلا عقیدہ پھر حقوق اللہ پھر حقوق العباد آف کر دو بھائی فون جس کا بھی ہے آف کر دو بیٹے فون آف کر دو یہ آداب معافی کے خلاف ہے توجہ فرمائیے ذرا تین تھم نے اگلے دو سختی نال عمل کیتا ہوئے کہ جے عقیدہ ٹھیک نہ ہوئے قرآن دے ہوا منصورا اُدے ساریاں نمازاں روزے داڑیاں حج زکات خیرات ہر چیز برباد کسے کم نہیں ان جی کہہ لو کہ جھٹکے بندے مثال دے دیے ٹپ دودھ دا بھریا ہوئے ایک چھٹا پیشاب دا پی جائے سارا روڑ نہ پہ وہ روڑ نہ پہ پلیت ہو جاندہ سارا وہ دودھ کسے کم نہیں رہ جاندہ مثال دے اگر
ਆਦਮੀ ਦਾ ਅਕੀਦਾ ਅਕੀਦੇ ਚ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਗੰਦ ਰਲ ਜਾ ਤੇ ਕਿਸੇ ਕੰਮ ਸਾਰੀਆਂ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਜ਼ਾਇਆ, ਰੋਜ਼ੇ ਜ਼ਾਇਆ। ਉਹਦੀ ਮੈਂ ਮਿਸਾਲ ਕੁਰਾਨ ਚ ਦੇ ਜਾਂਦਾ, ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੇ ਕਿਸ ਕਦਰ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਕੀਤਾ। ਮੇਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਚੋਂ ਖਰ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਵੈਸੇ ਹੀ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਆਦਮੀ ਹਾਂ, ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਆਪਣੇ ਮਹਬੂਬ ਦਾ ਸਦਕਾ ਬਖਸ਼ ਲਵੇ ਤੇ ਬੜੀ ਗੱਲ। ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਜਬ ਤੱਕ ਬਿਕੇ ਨਾ ਥੇ ਕੋਈ ਪੁੱਛਤਾ ਨਾ ਥਾ, ਤੂੰ ਨੇ ਖਰੀਦ ਕਰ ਮੁਝੇ ਅਨਮੋਲ ਕਰ ਲਿਆ। ਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਤਰਜਮਾ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਖਸ਼ ਖਸ਼ ਜਿਤਨਾ ਕਦਰ ਨੇ ਮੇਰਾ, ਮੇਰੇ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਵਡਿਆਈਆਂ, ਮੈਂ ਗਲੀਆਂ ਦਾ ਰੂੜਾ ਕੂੜਾ, ਮੈਨੂੰ ਮਹਿਲ ਛੜਾਇਆ ਸਾਂਝਾ। ਇਹ ਉਹ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਦੀ ਬਰਕਤ, ਵਰਨਾ ਮੈਂ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਸ਼ਿਆਕਾਰ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਆਪਣੇ ਮਹਬੂਬ ਦਾ ਸਦਕਾ, ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਸਦਕਾ ਮਾਫ਼ੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ। ਛੋਟੀ ਮੋਟੀ ਗਲਤੀ, ਦਿਸ ਇਜ਼ ਪਾਰਟ ਆਫ ਦੀ ਲਾਈਫ। ਕਦੀ ਤਨਾਈ 'ਚ ਬਵੋ ਅਤੇ ਮਸਕੀਨ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਕਰ ਛੱਡਿਆ ਕਰੋ। ਅਸੀਂ ਸਨ ਘੇਰਾ, ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਦਾ ਸਾ ਪਿਆ ਕਿ ਸ਼ੈਤਾਨ ਜਿੰਨਾ ਇਬਾਦਤ ਸਾਡੇ 'ਚੋਂ, ਨਾ ਤੁਹਾਡੇ 'ਚੋਂ, ਨਾ ਮੈਂ, ਨਾ ਤੁਸੀਂ, ਨਾ ਬੜੇ ਬੜੇ ਸੂਫੀ, ਨਾ ਬੜੇ ਬੜੇ ਸੂਫੀ ਅਤੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਨੇਕ ਅਤੇ ਮੁਤਕੀ ਅਤੇ ਪਰਹੇਜ਼ਗਾਰ ਆਲਮ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ ਇੰਨੀ ਇਬਾਦਤ ਨਾ ਕਰ ਸਕੇ ਜਿੰਨੀ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੇ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਔਰ ਫਿਰ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਤਾਜ਼ੀਮ ਨਬੂਵਤ ਦਾ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ, ਤਾਜ਼ੀਮ ਖਿਲਾਫਤ ਦਾ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ, ਇਹ ਗੱਲ ਮੇਰੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਆ ਤਵੱਜੋ ਨੂੰ ਸੁਣਿਆ। ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਨੇ, ਵਾਇਜ਼ ਕੁਲਨਾ ਲਿਲ ਮਲਾਇਕਾ ਤਿਸ ਜਦੂ ਲੈ ਆਦਾ ਮਫਾਸਾ ਜਦੂ ਇਲਾ ਇਬਲੀਸ ਅਬਾ ਵਸਤ ਅਕਬਰਾ ਵਕਾਨ ਮਿਨ ਅਲ ਕਾਫਰੀਨ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਆਦਮ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਤਾਜ਼ੀਮ ਹੀ ਸਹੀ। ਆਜ ਇਹ ਵੀ ਮਸਲਾ ਕਰ ਜਾਓ, ਆਜ ਕਿਸੀ ਕੋ ਤਾਜ਼ੀਮੀ ਸਜਦਾ ਦੀ ਜਾਇਜ਼ ਨਹੀਂ। ਦੂਜਾ ਤੇ ਉਂਝ ਹੀ ਹਰਾਮ ਹੈ, ਦੂਜਾ ਤੇ ਉਂਝ ਅਗਰ ਇਲਾਹ ਸਮਝ ਕੇ ਕਰੇ ਤੇ ਕਾਫਰ ਹੈ, ਉਹ ਤੇ ਕਾਫਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੁਸ਼ਰਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਅੱਲਾਹ ਤੋਂ ਸਿਵਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸਜਦਾ ਕਰੇਗਾ। ਤੇ ਤਾਜ਼ੀਮੀ ਵੀ ਸਜਦਾ ਅਹਲੇ ਸੁਨਤ ਵਾ ਜਮਾਤ ਕਾ ਅਕੀਦਾ ਹੈ, ਜੋ ਤਾਜ਼ੀਮੀ ਸਜਦਾ ਕਰੇ ਉਹ ਵੀ ਹਰਾਮ ਹੈ, ਹਰਾਮ ਹਰਾਮ ਤਾਂ। ਤੇ ਅਗਰ ਇਲਾਹ ਸਮਝ ਕੇ ਕਰਦਾ, ਮਾਬੂਦ ਸਮਝ ਕੇ ਕਰਦਾ, ਕਾਫਰ ਹੈ, ਮੁਸ਼ਰਕ, ਗੱਲ ਹੀ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ। ਰੱਬ ਨੇ ਆਖਿਆ ਸਜਦਾ ਕਰੋ, ਸਾਰਿਆਂ ਸਜਦਾ ਕੀਤਾ ਇਲਾ ਇਬਲੀਸ, ਇਬਲੀਸ ਨੇ ਸਜਦਾ ਨਾ ਕੀਤਾ। ਅਬਾ ਵਸਤ ਅਕਬਰਾ, ਉਹਨੇ ਤਕੱਬਰ ਕੀਤਾ, ਗਰੂਰ ਕੀਤਾ। ਰੱਬ ਆਖਿਆ ਵਕਾਨਾ ਮਿਨ ਅਲ ਕਾਫਰੀਨ, ਜਾਂ ਤੂੰ ਕਾਫਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਯਾ ਅੱਲਾ, ਇੰਨੀ ਮੁੱਦਤਾਂ ਹਿਸਾਬੋ ਕਿਤਾਬ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਜਿੰਨੇ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਰਕੂ ਤੇ ਸਜਦੇ ਤੇ ਕਿਆਮ ਕੀਤੇ ਤੇ ਤੇਰਾ ਜ਼ਿਕਰ ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਇੱਕ ਲਮਹਾ ਜ਼ਾਇਆ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਇਹ ਵੱਡਾ ਕਿਹੜਾ ਜੁਰਮ ਕਰ ਬੈਠਾ ਜਿਹੜਾ ਏਡਾ ਸਖ਼ਤ ਫਤਵਾ, ਵਕਾਨ ਮਿਨ ਅਲ ਕਾਫਰੀਨ, ਤੂੰ ਕਾਫਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਕੀ ਜੁਰਮ? ਇਹ ਬਾਤ ਕਾਬਲੇ ਗੌਰ ਹੈ, ਕਿਹੜਾ ਜੁਰਮ ਕੀਤਾ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੇ ਕਿ ਰੱਬ ਨੇ ਏਡਾ ਸਖਤ ਫਤਵਾ ਲਾਇਆ, ਵਕਾਨ ਮਿਨ ਅਲ ਕਾਫਰੀਨ, ਤੂੰ ਕਾਫਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਔਰ ਫਿਰ ਫਰਮਾਇਆ ਫਖਰਜ ਇਨਾ ਕਾ ਮਿਨ ਸਾਗਰੀ, ਨਿਕਲ ਜਾ ਜ਼ਲੀਲਾ ਮੇਰੀ ਬਾਰਗਾਹ ਚੋਂ ਦਫ਼ਾ। ਏਡਾ ਸਖਤ ਯਾ ਅੱਲਾ, ਜੁਰਮ ਕੀ ਸੀ? ਫਰਮਾਇਆ ਇਸ ਨੇ ਤਾਜ਼ੀਮ ਨਬੂਵਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਆਦਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਨਬੀ ਥੇ। ਇੰਨੀ ਜਾਇਲੁਨ ਫਿਲ ਅਰਦੇ ਖਲੀਫਾ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ, ਬੋਲੋ ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਜ਼ੋਰ ਨਾ ਕਹਿ ਲੋ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਸਨ। ਔਰ ਦੂਜੀ ਅਸੀਅਤ ਕੀ ਸੀ? ਇੰਨੀ ਜਾਇਲੁਨ ਫਿਲ ਅਰਦੇ ਖਲੀਫਾ, ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਖਲੀਫਾ ਸਨ। ਬੋਲੋ ਅੱਲਾਹ ਦੇ, ਜ਼ੋਰ ਨਾ ਕਹਿ ਲੋ, ਜਵਾਬ ਦੇ ਦੇ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਖਲੀਫਾ ਸਨ। ਦੋ ਅਸੀਅਤਾਂ ਸਨ, ਖਲੀਫੇ ਵੀ ਸਨ, ਨਬੀ ਵੀ ਸਨ। ਰੱਬ ਨੇ ਆਖਿਆ ਵਕਾਨ ਮਿਨ ਅਲ ਕਾਫਰੀਨ, ਤੂੰ ਕਾਫਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਯਾ ਅੱਲਾ, ਜੁਰਮ ਕੀ ਕੀਤਾ ਹੈ? ਬੰਦਿਆਂ ਕੋਲੋਂ ਗਲਤੀਆਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਏਡਾ ਸਖਤ ਫਤਵਾ। ਫਰਮਾਇਆ ਇਸ ਨੇ ਤਾਜ਼ੀਮ ਨਬੂਵਤ ਨਹੀਂ ਕੀ, ਇਹ ਗੁਸਤਾਖ ਨਬੀ ਹੈ। ਅਬਾ ਵਸਤ ਅਕਬਰ, ਔਰ
قرآن کے الفاظ ہیں کہ نبی کے مقابلے میں کہا آنا خیر من ہو، میں یہ دن آلو چنگا، میری عبادت زیادہ، میری ریاضت زیادہ۔ وہ شیطان اگر آکھے کہ میں عبادت تے ریاضت آدم نالو ود کیتی ہے تے رب بندہ پہ وکانا من الکافرین، تے جے کو اردو چاکھے بعض اوقات امتی اللہ اللہ کرنے میں نبی سے پڑھ بھی سکتا ہے، تے ہے کوئی دنیا دا قانون کہ کفر عربی چاکھے تے کافر ہے تے جے اردو چاکھے تے کافر نہیں؟ کفر انگلش میں بکے تو کافر ہے، کفر فارسی میں بکے تو کافر ہے، کفر اردو میں بکے تو کافر ہے، کفر عربی میں بکے تو کافر ہے۔ دنیا کی کسی زبان کسی لینگویج میں جب کفر بکے گا وہ کافر ہو جائے۔ جنہوں عربی کر دے پہ ڈر ابدا قریبی اون وسی اور فرشتیاں دا معلم سردار اون رب کافر آن دے پہ ایتھے جو کوئی ہو جی چوڑ مارے تو جیسی آکھی کہا بھرے تھے کہڑا جرم کر بیٹھے اسی تے اتی اللہ اللہ دی اطاعت کرنے اب ہے۔ اس لیے ایک تو شیطان نے نبی کی گستاخی کی، فرمایا فخر نکل جا میری بارگاہ سے، دف دف وکان من الکافرین تو کافر ہو گیا۔ اور دوجا یا اللہ خلیفہ تیرا، فرمایا علی دے پہلا کلیا، علی دے پہلا کلیا، یا اللہ کو نرمی کر لے ماڑیاں موٹیاں ہو جاندیاں نے، فرمایا پہلا کلیا۔ میں دسنا چاہنا کہ جڑے پہلے دا منکر جی وہ کافر ہے تے میں تے علی کو ہور وی کلے نے، لوکاں نو پتہ لگ جائے نہ خلیفہ دے منکر نو رب معاف کردا ہے تے نہ نبی دے گستاخ نو رب معاف کردا ہے۔ الحمدللہ اہل سنت سارے دے ملن والے۔ میں قرآن پیش کیتا ہے میری اپنی کوئی گل تو یہ ایک جیڑا کوئی کاکا کیوں گفتگو کر دے پے بیٹے، اوئے برخودار وہ پھر مل لیا جے، وہ پتر بچھڑے ہو تجھے پھر مل لے۔ بیٹے مافل جو ہے اس کے آداب کو بھی دیکھو۔ مرض کرنا پیا تو جو فرمانا جدو کڈیا رب کے فخر سے دفاع ہو اس کے ٹر جا رب کے نکل اس کے میری نماز اور روزے اینی اللہ اللہ کی ہاں رب کے ہبا منصور امال بکھیر دیے کسی کام نہیں ضایا اس کے ٹر جا رب کے دفاع ہو جا فخرج انکا من الساغرین قرآن ہے فخرج انکا من الساغرین نکل جا ذلیل ہے تو دفاع ہو جا اسے کہ ٹوڑ جا رابا کہ دفاع ہو جا اسے کیا لیا پھر میرا سامان دے انہیں اپنا چولا چینک لوٹا مسلح بستر بستر لویٹ کے ہوں جن رب کڈے تم واڑے جن رب کڈے جن رب کڈے تم واڑے نہیں کوئی نہیں جی اللہ دے نا اے نا تے پھر تو اے وے مقابلہ رب جڑا ہے جڑا رحمان تے رحیم جدے کولو نہ منگیے ناراض ہو جائے وہ کٹ دے پیا تو اپنی اوقات ویکھ رب دی عظمت ویکھ اللہ اکبر کبیرہ ان اللہ علی کل شئن قدیر الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اوئے کسے نو کڈیا ہوئے نا جنے انو کار واریے تے جنے کڈیا ہے انو دے دشمن نو واریے تے ناراض ہو جاندا ہے تو کیڑا دین سمجھی بیٹھا ہے تو کیڑا دین سمجھی بیٹھا ہے ساڈے بندے بڑے بھولے ہوندے نے اویں او چلو جی نماز دی گل انہاں لتے نو بہت نماز دا پتہ ہے رب نے دے کول پڑھدا رہیا ای نہیں پڑھدا رہیا رب کول کچھ پیا عمل رب کہے نکل جا اس کے ٹر جا رب کہے دفع اللہ کر دے جس نے اللہ کر دیتا وہ اکھل گا بھائی حضرت آدم علیہ السلام ساڈے ابا جی ساڈے جن انسان نے سارے حضرت آدم دے اولاد نے نا اسی ساڈے ابا جی نے سارے دے
پاویں مومن ہے کافر ہے فاسق ہے فاجر ہے نیک ہے بادے ہندو ہے سکھ ہے عیسائی ہے یہودی ہے شیعہ سنی ہے دیوبندی مرزائی پاویں کون ہے جیڑا انسان ہے او دا باپ حضرت آدم نے بولو او دا باپ حضرت آدم نے ساڈے پیو وال شیطان نے کیتا منہ بھاو ہے چھوڑ نو کی کردے پے یار بس نہیں جی ہو جاندا آرام نال آداب آداب معفل سامنے رکھو بی بی چپ کرو تھی تقریر کرنی آئی بیٹی تقریر سن آئی ہو بس جی ہاں جی عرض کرنا تو جو فرمانا ذرا غور فرمانا ذرا رب آخر نکل جا انہیں اپنا بسترا بسترا چکیا لوٹا مسلا جو کچھ ہے سی وہ بسترا بسترا چکیا بنیا شاید تو انوی کے تھوڑا پھر دستا ہو اس واسطے جن رب کڈیا ہوے نہیں سجنا دے دشمن بھی دشمن ہوتے ہیں ساڈے پیو نو برا آخے تے اسی آخیے تو میں کلام نہ کرا ہے میں بوہا نہ لنگن دیا میں کوئی بغیر تا ساڈے رب دا دشمن ساڈے رسول دے دشمن تے توں تابے داری پیا کرے عجیب ہے پھر تیری غیرت تو قربان جائیے اتے جڑے مولوی نے نا او نہیں جی کوئی گل بتا کوئی گالا تو نہیں کرنے قرآن حدیث ہے وہ تو بیان نہیں جی اسی تے سارے دے سانجے ہیں میں کہ سانجی اولاد کو نہیں مندا چوڑے مولوی کون سانجا منے گا اسی کسے دے او جھٹکی بندے جھٹکی گل کرنے اونوں ماہی کدی نہ ملیا جڑا دوں کران دا سانجا کوئی پاسا رہندا نہیں ہیرے یا کھیڑے یا رنگ یا حضور دا تے یا پھر غیراں دا اسی دعا کرنے ہیں ساڈی دعا ہے کہ رب العالمین دنیا تے کچھ رہے یا نہ رہے جیویے تے رسول اللہ دے ہو کے جیویے مریے تے رسول اللہ دے ہو کے مریے اٹھیے تے رسول اللہ دے ہو کے جھٹکے ماحول ہے نا میں ڈیرے دی گل ڈیرے دی گلاں بھی نال گویڑ والی گلاں جی مثال نہیں ہو دیا تاکہ سادہ بندہ میری گل نو سمجھے کوئی بیٹی یا کوئی بہت لیڈیز چکو ہو جائے نا تو اعلان ہوتا ہے شہر میں حضرات ایک انتہائی افسوس کے ساتھ اعلان کیا جاتا ہے فلاں کی اہلیہ محترمہ کا انتقال ہو گیا ہے جنازے کا اعلان بعد میں کیا ہے ان لفظوں دے وچ اس عورت دا ایک کریکٹر ہے جنہوں ہر شریف آدمی سلام کرے گا کیویں پہلے دن کلمہ پڑھ کے انہیں ہاں کیتی ہے انہوں مالک منیا سی کلمہ پڑھ کے ہاں کیتی ہے منیا سو زندگی جیو جیوی ہوئی ہے نال نبائیے اج او دی ہو کے مریے انو آندے نے خاندانی ہے کسے نیک تو ہم تے نیک دو تے پڑی ہے خاندانی سی رہی او دی ہے یہ دے وچوں دا کریکٹر کردار جنو سلام کرنا پہنگا ہے اور ہر شریف آدمی تسلیم کرے گا ارے عورت وہ جو کلمے کا احترام کرتی ہے اپنے مالک کی ہو کے مرے مومن وہ جو مرے تو رسول اللہ کا ہو کے مرے ایک ہی ہویا سارے جیاں سا جیاں بدکار ہوں گی ہاں اسی صرف اللہ تے اللہ دے رسول دے ہاں بندے خدا دے ہاں غلام رسول دے ہاں آہا غلام رسول دے ہاں دعا ہے یا اللہ جدو جائیے سرکار دا نا لیندے جائے مزہ تے ہوئے کہ دشمن بھی منے فلانے دا ہے انج دا کردار ہو دشمن منے تے جے سارے یہ لگے حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ آپ جانتے ایک بڑا بڑا جنازہ سی وہ نال بڑی دنیا ہر مذہب ہر فرقے دے لوگ آپ نے فرمایا بڑا بڑا جی بڑا چنگا بندہ سی بڑا چنگا جس ویلے قریب گیا وہ سکھ بھی ہندو بھی عیسائی بھی جس طرح جی بڑا چنگا بندہ سی بڑا چنگا بندہ سی آپ نے فرمایا تو جنازہ نہیں لڑنا کیوں فرمایا منافق سی جی مومن ہوں تو صرف سرکار دے غلام ہوں یہ سارے سانجھا سی میں نہیں ہے تو جنازے رلنا ہے منافق سی مومن ہوں تو صرف مسلمان ہوں سرکار نو مان رہا ہے
اللہ اکبر اس واسطے ذاتی محول تو اٹھا ذوق بھی ہے ساڑی تے دعا ہے کہ میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے میں سو جاؤں یا مصطفیٰ جنہیں ہولی پڑھنا وہ بھی ہاتھ نہ چکا کیونکہ اونچی پڑھنا کوئی فرض واجب نہیں مگر رب آندہ ہے ورفا نہ لکا ذکر میرے محبوب دا ذکر جدو ہوئے بلند کرو پنجابی در میں بان کٹ کے جمعی آخی دیا سی سرکار دیا فرمایا جدو حبیب دا ذکر ہوئے تے بلند آوا اس واسطے چوٹھا میں قسم نہیں پائی تے چوٹھی ہاں تو سانے مسیطہ ہے بھی مسیطے بے کے چوٹھی ہاں نہیں کرنے جنہیں مل کے پڑھنا ہے باوا دے بلند کرنا ہے او بندہ آدھ کرو میں نے پتہ لگے کہ میں فضا گونجے ایک بری صحیح ہو سارے ٹھیک فضا گونجے درم میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے میں سو جاؤں یا مصطفیٰ آنڈی گوانڈی نال دیکھو کیڑا نہیں پڑھدا میں سو جاؤں یا مصطفیٰ میں سو جاؤں میں سو جاؤں یا مصطفیٰ میں سو جاؤں میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے میں سو جاؤں یا میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے آنکھ سلے اللہ کہتے کہتے کھلے آنکھ سلے اللہ کھلے آنکھ سلے اللہ کہتے کہتے کھلے آنکھ سلے کھلے آنکھ کہتے کہتے کھلے آنکھ عزیزہ نے گرامی مرض کرنا پیا ساڑی تے دعا ہے جے مریے تے غار بھی بننے اے رسول اللہ دا غلام مر گیا اے او نا دا سی یہ تینج لڑکر کے کہ دنیا مننے کے او دا ہے اے جے وچلے سن روے تے نہیں یہ کوئی ایمان نہیں یہ تے کچا بھی چاہیے نا ہاں جی تو رس کرنا پہ مسلمان بھائیو رب کے دفعہ جا نکل جاؤ سمان سمان لے کے ٹور پیا لمبی گال نہ ہو جائے مان سمان لے کے جسے ٹور پیا رب کے نکل جاؤ اسے ساڑے ابا جی المو کر دیا حضرت آدم علیہ السلام او سا کہ بڑے ٹیک انہاں دن گزاردا سا بڑی چودر بنی سی سارے دا میں سردار سا سارے دا میں سردار سا توں آیا میرا ککھ نہیں رہ گیا جے میرا بس چلیا نا جے میرا بس چلیا تے میں تیری اولاد کولو گن گن کے بدلے لاں گا پنجابی تے
تیری اولاد کو گڑ گڑ کے بدلے لیا اور قرآن گواہ میں قرآن دے لفظاں دی ٹرانسلیشن یعنی ترجمہ کرنا پیا انہاں کہے انہاں میں سجیوں کھبیوں اگوں پچھوں ہر پاسوں میں ندی تاک وچ بواں گا تے گمراہ کر کے رکھ گیا ہن انہوں نے للکرا ماریا سوچی پی گیا کہ انہوں نے کیڑے کام لا گل یاد کیڑے کام لا سوچ سوچ کے نہ اس آخیا میں اللہ اللہ کیتی ذکر و اذکار نمازاں روزے جسلے کوئی بندہ نہ ہی نہ کیجے تو پھر انہوں آخو نمازاں تے پکا رہو میں دو کم کیتے نے میرا ککھ کنڈا نہیں رہ گیا اس سوچیا کی سوچ سوچا کہڑے شارٹ رستہ جتوں یہ گمراہ ہو جائے انہیں آخیا ایک میں تعظیم نبوت نہیں کیتی اور دوجا میں خلیفے نہیں بنیا تے ہووے نا پہلے انہاں نوں کوئی نبی دے گستاخ بنا دیو تے جے اوتھوں بچ جان تے خلیفے دے گستاخ بنا دیو آپے جی ہو جائے میں ہی ہو جائے ہو جان گے الحمدللہ اسی کسے دے وی منکر نہیں اسی سارے دے من نال سمجھ آئی اونے سجے کھبے اگے پیچھے سارا آکھیا تے رب نے آکھیا ہوں یہ ویخ لیں تینو راضی کرنا ہے کہ مینو کرنا ہے اولاد آدم ایتھے للکرا مار کے گیا ہی ہے قرآن کو کسے کامیاں نہیں قرآن ہدایت دی کتاب ہے یہ سامنے آ گیا فرمایا ایک رستہ ایدہ پاوے کیڑے ہوں پہ کے گمراہی والے پاسے لے جائے ایک رستہ میرا ہے زور سے کہہ دو سبحان اللہ ایک رستہ میرا ہے تو کھاتے دے گا جی میں گروپین کو تے چنگے پڑے بندے نو پاگل بنا جاندہ ہے تے پچھو سلام چا کیتا فرمایا اے ہو جا بڑے بیروپ کرے گا لباد دے داڑیاں اللہ اللہ کدرے آل دا محبت دا دعویٰ کدرے صحاب دی محبت دا دعویٰ کدرے نیکا نمازاں تے روزیاں دے ٹھیکے دار ساری گل تے میرے ناں دیاں تسبیحاں اے اگے چل کے مرد کر دیاں گا فرمایا مینوں راضی کرنا جے کہ اینوں اینے بڑے روپ تارنے نے تے کسے پاسوں انہاں نوں میں ٹریک تو لاواں پٹری تو لاواں اے بے ایمان ہو جان میں ویلا ہو جاں سوچ سوچ کے جدوں نے انہیں اپنی کاروائی شروع کر دی گل در قابل غور یا اللہ پھر اسی بچیے تو راضی کیوں نہ سانو یہ بھی تے پتہ لگے نا بھی تینوں راضی کرن دا طریقہ کی ہے اللہ وحدہ لا شریک نے فرمایا انہوں رد کرنا ہے تے جے مینوں راضی کرنا جے تے جے جنت وچ جانا جے تے آؤ تو میں طریقہ دسدا کیونکہ جنت وچ سارے جانا سارے دی خواہش یہی ہے نا آج جنے بندے گمراہ ہوندے نے بھی جنت دے ناں تے ہوندے جنت دے ناں تے مثلا میں اوتے دس دینا میرا کسے تے تنقید نہیں میں مثال دینا پیا شیعہ نوں پوچھئے بھائی تسی بھائی انہاں دی مذہبی رسومات لا کے انہاں جی اسی اس واسطے کرنے ہیں ساڈی کیونکہ ایدے تے سارے دا ایمان ہے کلو نفسن ذائقہ تو موت ہر نفس نے موت دا ذائقہ چکھنا ہے لہذا جنت جانے ہیں سانوں تے ساڈے مولوی دسے ہاں جی جنت لبدی ہے اسی تے جنت جانا چاہ بھائی تینوں کس دسیا ہو سکتا جی سانو ساڈے مولوی آ کے جنت آن جانا دنیا نوں پوچھئے تسی یا صلوات و سلام یارویں بارویں نبی دے میلاد تے حضور دی عظمت و شان ہے تہانوں نعرے تے کی کردے ہو تسی سانوں اسی تے جنت تہانوں کس کہہ جی یہ جنت اس طرح جنت جاندے انہیں کہا جی اللہ راضی ہوندا تے جنت دیندا ہے میں کہا گل ٹھیک ہے اللہ راضی ہوندا ہے پر کیویں کس دسیا جا سکے جی سانوں ساڈے مولوی آ کے انج کریے اللہ راضی ہوندا تے جنت مل جاندی ہے بزرگاں ڈانگو ڈانگی ہر ویلے ہوئے رہتے ہو تھی کسی شریف آدمی تک کو تلک ہی نہیں نبیاں ولیاں بھی آدھے پاس کچھ کی فرق ہے اسی کٹ ہاں تو یہ کی مسئلہ ہے جو انہیں جو مذہبی میرا مقصد تنقید نہیں جو مذہبی رسومات نے انہوں نے یاد کر کے پوچھئے تھی وہ کہنے جی اسی اپنی آخرت سوار قبر اشر بہتر ہو جائے اللہ راضی ہو جائے سانوں کے جنت مل جائے جنم دے لیتران تو بچنا چاہنے ہیں ٹھیک ہے جی بڑی اچھی گل ہے گل تو ٹھیک ہے تمہیں کس دسیا انہیں کہ جی سانوں ساڈے مولوی آ کے ہاں جی جنت لبدی ہے دیوبندیوں نے پوچھا بھی تھی ساری عمر نیویں دروں نیویں بروں
ਜੰਦੀ ਹੋ ਜਾਈਏ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸ ਆਖਿਆ ਉਸ ਅੱਗੇ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡੇ ਮੌਲਵੀ ਆਖਿਆ ਅੱਜ ਜੰਨਤ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਚਲੋ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਅੱਗੋ ਤਬਲੀਗੀਆਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਲਈਏ ਉਸ ਆਖਿਆ ਤੁਸੀਂ ਪਿੰਡੋ ਪਿੰਡ ਭੈੜਾ ਹਾਲ ਬਾਂ ਪਰਾਲੀ ਦੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਬੂੰਡੇ ਵਾਲੀਆਂ ਜੂਆਂ ਛੀਵੇਂ ਨਹੀਂ ਨਹਾਉਣਾ ਇਹ ਕੀ ਕਦਮਾ ਜਿਹਾ ਬਣਾਇਆ ਜੀ ਪਿਛਲੇ ਰੋਂਦੇ ਫਿਰਦੇ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਅੱਲਾ ਕੇ ਦੀਨ ਕੇ ਲਈ ਆਏ ਕਿਹੜਾ ਦੀਨ ਹੈ ਦੀਨ ਸੀਖ ਨੇ ਕੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮਦਰ ਦੇ ਦਾ ਬਣਿਆ ਤੇ ਫਿਰਿਆਂ ਦੀਨ ਸਿੱਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਇਹ ਜੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੈਨੂੰ ਕਿਸ ਆਖਿਆ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਕਹੇ ਜੀ ਹਮਾਰੇ ਮੌਲਵੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕੈਸੇ ਦੀਨ ਹੋਇਆ ਤੁਮ ਅੱਛਾ ਜੀ ਮਾਲੂਮ ਹੋਇਆ ਕਿ ਪਬਲਿਕ ਦਾ ਸਾਰੀ ਦਾ ਮਤਲੂਬ ਉਹ ਮਕਸੂਦ ਇੱਕ ਹੈ ਅੱਲਾ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਏ ਕਬਰ ਅਸ਼ਰ ਬਿਹਤਰ ਹੋ ਜਾਏ ਜੰਨਤ ਮਿਲ ਜਾਏ ਜਨਮ ਕੋਲੋਂ ਬਾਜੀਏ ਜਨਮ ਦੀ ਕੋਠੀ ਵਧੀਆ ਮਿਲ ਜਾਏ ਉਹ ਬਾਬੀ ਹੈ ਸੁਣੀ ਹੈ ਸ਼ੀਆ ਦਿਓਬੰਦੀ ਹੈ ਜੋ ਵੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਬਲਿਕ ਦਾ ਇਹੋ ਹੀ ਹੈ ਹੁਣ ਕਸੂਰ ਹੈ ਤੇ ਮੌਲਵੀਆਂ ਦਾ ਜਿਹਦੇ ਹੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਮੌਲਵੀ ਬੰਦਾ ਚੜਿਆ ਨਾ ਜਿਹਨੇ ਉਹਨੂੰ ਮੁਸ਼ੱਖਰ ਕਰ ਲਿਆ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਮਗਰ ਲਾ ਲਿਆ ਕਿਸੇ ਨੇ ਬਿਸਤਰਾ ਚੁਕਾ ਦਿੱਤਾ ਕਿਸੇ ਨੇ ਸ਼ੀਆ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਕਿਸੇ ਨੇ ਸੁਨੀ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਕਿਸੇ ਭਾਵੀ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਕਿਸੇ ਦਿਓਬੰਦੀ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਕਿਸੇ ਕੁਝ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿਸੇ ਮਰਜ਼ਈ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਕਿਸੇ ਕੁਝ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਕਸੂਰ ਮੌਲਵੀਆਂ ਦਾ ਬੋਲੋ ਮੌ ਕਸੂਰ ਮੈਂ ਜਟਕੀ ਗੱਲ ਕਿਵੇਂ ਬੜੇ ਏਡੇ ਸਾਦਾ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਗੱਲ ਸਮਝਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਪਬਲਿਕ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਤੇ ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੀ ਆਖਰਤ ਬਿਹਤਰ ਹੋ ਜਾਵੇ ਇਹ ਰੌਲਾ ਹੈ ਤੇ ਮੌਲਵੀਆਂ ਦਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੌਲਵੀ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਟੁੱਕਰ ਪਿੱਛੇ ਵਿਕ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਨੇਕ ਛੱਡ ਕੇ ਮਗਰੀਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਇਹ ਤੇ ਨਾਲੇ ਮੌਲਵੀ ਝੂਠਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕੁਛ ਉਲਮਾ ਉਹ ਹੋਣਗੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਜ਼ਬਾਨਾਂ ਕੱਟੀਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ ਸਭ ਤੋਂ ਬੁਰੇ ਵੀ ਉਲਮਾ ਸਭ ਤੋਂ ਅੱਛੇ ਵੀ ਉਲਮਾ ਇਹ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਵਾਜ਼ਿਹ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸਭ ਤੋਂ ਅੱਛੇ ਵੀ ਉਲਮਾ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਬੁਰੇ ਵੀ ਉਲਮਾ ਨੇ ਬੁਰੇ ਉਹ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਨਫਸ ਪ੍ਰਸਤੀ ਨਾਲ ਕੌਮ ਨੂੰ ਗੁੰਮਰਾਹ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜਮਾਤ ਪ੍ਰਸਤੀ ਧੜੇ ਬੰਦੀ ਇਸ ਪਾਸੇ ਤੁਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਹੱਕ ਵਾਲੇ ਉਹ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਅੱਲਾਹ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਚੱਲਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਕੀਦਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਹੁਕਮ ਦੇ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਨਬੀ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਕਿਉਂ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਯਾ ਅੱਲਾਹ ਮੌਲਵੀ ਨੇ ਇੱਕ ਨੇ ਆਖਿਆ ਸਾਰੇ ਮੌਲਵੀ ਨਹਾਤੇ ਧੋਤੇ ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਉਲਮਾਏ ਹੱਥ ਕਿਹੜੇ ਨੇ ਉਲਮਾਏ ਸੂ ਕਿਹੜੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਸੁਰਮੇ ਪਾਏ ਨੇ ਪੱਗਾਂ ਬੰਨੀਆਂ ਨਹਾਤੇ ਧੋਤੇ ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਇੱਕੋ ਜਿਹਾ ਹੀ ਨੇ ਸਾਰੇ ਲੱਗਦੇ ਤੇ ਯਾ ਅੱਲਾਹ ਤੂੰ ਦੱਸ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਰਾਜ਼ੀ ਹੁੰਦਾ ਬੰਦਾ ਝੂਠ ਬੋਲ ਸਕਦਾ ਰੱਬ ਝੂਠ ਬੋਲਦਾ ਅਗਰ ਜੇ ਇੱਕ ਬਾਦ ਨੇ ਚਵਲ ਮਾਰੀ ਹੈ ਅੱਲਾ ਵੀ ਝੂਠ ਬੋਲ ਸਕਦਾ ਮਾਦ ਅੱਲਾ ਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਨੇ ਮਾਰ ਮਾਰ ਮਰਦੇ ਸਾਰੇ ਕੰਨ ਫੜਾ ਕੇ ਜੂਲ ਲਿੱਤਰ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਪੈਂਦੇ ਤੇਗਾ ਵੀ ਪੈਣੇ ਨੇ ਸਾਡਾ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਹੈ ਸਾਡਾ ਅੱਲਾ ਹਰ ਐਬ ਤੋਂ ਹਰ ਖੂਬੀ ਸਾਡੇ ਰੱਬ ਵਿੱਚ ਹੈ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹ ਰੱਬਿਲ ਆਲਮੀਨ ਹੁਣ ਗੱਲ ਜ਼ਰਾ ਕਾਬਲੇ ਗੌਰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਭਾਈਓ ਯਾ ਅੱਲਾ ਅੱਜ ਦੀ ਬਜ਼ਮ ਦੇ ਸਾਹਿਬ ਸਾਧ ਪੀਰ ਤਰੀਕਤ ਖਾਨਵਾਦਾ ਆਲੇ ਰਸੂਲ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਾ ਪੀਰ ਸੈਯਦ ਮੁਹੰਮਦ ਰਜ਼ਾ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਹਮਦਾਨੀ ਕਾਦਰੀ ਜੀ ਦਾ ਸ਼ਰਫ ਹੋ ਆਸਥਾਨਾ ਅਲੀਆ ਲੱਖੀਵਾਲ ਸ਼ਰੀਫ ਸਾਹਿਬ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਆਬਾਬ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਫਰਮਾ ਰਹਿਣਗੇ ਕਿਬਲਾ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੈਲਕਮ ਕਰਨੇ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਬੈਠੋ ਜੀ ਬੈਠ ਜਾਓ ਹਾਂਜੀ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਪਿਆ ਬਈ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਾ ਆਏ ਬਾਤ ਯਾ ਅੱਲਾਹ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਸਾਰੇ ਮੌਲਵੀ ਕੁਝ ਨਾਤੇ ਤੋਤੇ ਚਮਕੇ ਕਲੀ ਹੋਏ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਯਾ ਅੱਲਾਹ ਤੂੰ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਣਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਕੋਕੋ ਜਾਂਦਾ ਕੋਕੋ ਜਾਂਦਾ ਯਾ ਅੱਲਾਹ ਤੂੰ ਦੱਸ ਅਸੀਂ ਤੇਰੇ ਬੰਦਿਆਂ ਤੋਂ ਮਾਲਕ ਯੋਮਦੀਨ ਤੇਰੀ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚ ਪੇਸ਼ ਹੋਣਾ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸ ਤੂੰ ਰਾਜ਼ੀ ਕਿਵੇਂ ਹੋਣਾ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਜ਼ੇ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਰਾਜ਼ੀ ਕਰਨਾ ਜਦ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨਾ ਆਓ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਾ ਅੱਲਾਹ ਵਾਹਦਹੁ ਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਫਰਮਾਇਆ ਵਸਾਬਿਕੂਨ ਅਲਅਵਲੂਨ ਮਿਨ ਮੁਹਾਜਰੀਨ ਵਲ ਅਨਸਾਰ
اللہ دا قرآن میری گل غلط ہو سکتی ہے اور کسی دنیا دار بندے دی گل غلط ہو سکتی ہے اللہ دا قرآن غلط نہیں ہو سکتا فرمایا والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار تابعوهم بإحسان رضی اللہ عنہم وردوهم فرمایا جے میں نور حاضر کرنا جے سنو طریقہ رب قرآن نے بیان کہ قرآن بیان کر دیتا ہے رب قرآن جو اللہ نے علیلہ بیان کر دیتا ہے فرمایا او میں نور راضی کرن دی خواہش رکھن والیا کوئی مہاجر ہوئے انصار ہوئے پہلا کلمہ پڑھے بعد وچ کلمہ پڑھے امیر غریب شاگدا مولوی پیر بھاویں کون ہوئے فرمایا سونیا پہلا مننے تینوں پھر کی ہوئے واللہ جی مدینے دیا تاج دارا پھر تیرے جڑے پیروں ہو گئے نہیں اونہ نو مننے یا اللہ پھر فرمایا رضی اللہ عنہم وردو عنہ میں پھر اونہ تے راضی او میرے تے راضی معلوم ہویا ایتھے کا لکھی دے دیئے فرمایا کیتا آہ ہوئے اے میں راضی ہو جانوا کہ پھر او میرے تے راضی کی فرمایا میں انہوں جنت دیاں گا جنت تجری من تحت حال انہا اللہ دا قرآن پیش کرنا پیا میری گل نہیں اللہ دا قرآن مسلمان بھائیو مسلمان قادے واسطے میں جنت والدے جیڑا وخوندہ ہے جنتی وخوندہ ہے جنہیں بھی بندے ایک واقع ہو سکے جنت لب دیئے جے کئی مولوی تھی جنت لگے آپ ہمارے ساتھ چلے ماشاءاللہ بس جنت میں جائیں گے ایک جگہ لگا دے موٹی موٹی آنکھیں والے ہو رہے ہوں گی اللہ کے فضل آنجے جی میں فارم قائم کیتا نے جیدے تو میر بان ہوئے تو وہ کاٹ دیتی ہیں جنت تو نہیں جنت دیر رب رسول دینی ہے تیر رب نے مختار کل بنایا ہے حضور جنت ورتونی ہے مدینے دے تائیدار نے کنے ورتونی ہے بولو حقیقی مالک رب اختیار دیتا ہے نبی نو ہاں ہاں میں ہمیں گل نہیں کر دا میں قرآن پیش کر دوں آو اللہ دا قرآن پیش کر دینا جنت کس دینی ہے مسلمان بھائیو درہ توجہ نال قرآن کے اندر بہتر تفسیر ہو دیئے جیڑی قرآن دی قرآن نال مسلمان بھائیو اور فرمائیو رب کی اندر پیا وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اے مازان دے کاجل والیا ورتاؤنا خوشخبریاں تو دینیا نے بشارتا تو دینیا نے پہلی کنڈیشن ایمان ویکھ لے او دا عقیدہ ویکھ لے سونیا پہلا عقیدہ ویکھی پھر کی وامل سوالحات پھر او دے کم ویکھ لے تے دینا کیے جنات تجری من تحت حال انہا جنت تے دینیاں پہلا عقیدہ ویکھی پہلا آمان پہلا عقیدہ ویکھی ہو دا ایمیں نہیں جنت لب جانی جو مولی ہے تو سمجھے ایمیں لب جانی ہو ہاں جی تو رس کرنا پہ مسلمان بھائیو یہ وضاحت پھر اگے چل کے رس کر دیاں گا فرمایا پہلا مننے تینوں اے ودو ہاتھ چہرے والیا پہلا مننے بولو بولو مدینے دیا لاریا پہلا منے تینوں ادھر کال کا دے کس طرح منے سارے دعویٰ کر دینے جیسی رسول اللہ نو مننے جنہوں پوچھے سنی آکھے گا میں مننا وابی آکھے گا میں مننا دیوبندی آکھے گا میں مننا شیع آکھے گا میں مننا تبلیغی آکھے گا میں مننا سارے آکھے گا اسی مننے رب آکھے انتے سارے دعوے دار ہو کیوں منو میں رب آکھے میں تو مدازنا میرے نبی دے متعلق کی دا کی رکھو آؤ اللہ دا قرآن پیش کرنا سنیوں تاڑا مذہب قرآن حدیث ہے مذہب کو بھر لو قسم دا مذہب نہیں جڑا مولویاں دا کڑھے آوے ساڑا عقیدہ ہوے جڑا اللہ دا قرآن ہے نبی دا فرمان ہے یعنی قرآن و حدیث ساڑا عقیدہ ہے
او میں اللہ دا یا اللہ کیویں منی سارے دعوے پہ کہ رب نے کیا وائز کیلا لہم امنو کما امنن منا میرے نبی نو انج منو جویں میرے نبی دے صحابہ نے منیا میرے نبی دے متعلق میرے نبی دے متعلق عقیدہ او رکھو جڑا میرے نبی دے صحابہ دا عقیدہ ہے صدیق اکبر ورگا عمر فاروق ورگا عثمان غنی ورگا مولا کائنات علی کرم اللہ وجل کریم ورگا مسلمان مولا حسن ورگا مولا حسین ورگا بلال پاک سلمان فارسی دیگر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین پھر نبی نے کہہ دیتا فرمایا اصحابی فرمایا میرے سب سے آپا جنہیں نے حداد ستارے نے فَبِعَيِّهِمْ اِقْتَدَيْتُمْ اِحْتَدَيْتُمْ فرمایا سارے سونے عقیدے دے مالک نے میں قرآن پیش کرنا پہ حدیث پیش کرنا پہ شیر میرا ذوق کے دلیل میری قرآن تے حدیث راہ نجات یا رسول اللہ کیڑا ہے فرمایا جدے تے میں تے میرے صحابہ اس صراط مستقیم ہے کہ یہ بولو صراط مستقیم ہے رب نے نیا کیا وائدہ کیلا لہم آمنو کما آمن الناس او منافقو یہ تسی اتو کلمہ پڑھ دے ہو کیونکہ مدینے دے منافق جڑے نے کلمہ پڑھ دے سن نمازا روزے حج زکاة داڑی بزار شکل و صورت بلکہ انہاں مسجد بنائی قرآن گواہ گیارواں پارا ہے مسجد زرار انہیں مسجد بنائی اور لوگوں نے دعوت دینے سن اللہ کا گھر بنایا ہے پانچ منٹ کے لیے تشریف لانا اللہ کا گھر بنایا ہے جس لیے دعوت دیتے حضور بھی دعوت دیتی رب آخیا سونے نہ جائیں رب آخیا مدینے دے تاجدارہ نہ جائیں یا اللہ جی تیرا نبی مسیح نے کہا تو ساری قوم تے اگے نہیں بڑھتی فرمایا مسجد تو مراد میرا گھر یعنی اللہ دا گھر مسجد تو مراد کی ہے اللہ دا گھر انہاں نے قلعے منافقاں نے خنزیرہ نے کرنے نے مسجد ضرار والے سونے تے جتھے میرا گھر ہوئے تے قلعہ میرے حبیب دا ہوئے اے ممکن نہیں اس واسطے میرا گھر نہیں جتھے تیرا قلعہ ہوئے نہ جائیں میرا گھر ہوئے جتھے تیرے تے صلوات و سلام پڑھیا جائے میرا گھر ہوئے جتھے درود و سلام پڑھیا جائے میرا گھر ہوئے جتھوں آوازا نکل دے ان کوئی تجھ سا ہوا نہ ہوگا شاہ کوئی تجھ سا ہوا نہ ہوگا شاہ تیرے خالی کے اس نواتا کی قسم تیرے خالق حسن تیرے خالق حسن ادا کی قسم کوئی تجھ سا ہوا نہ ہوگا اردو ہے چلو پنجابی ٹرانسلیشن کر لینے پنجابی ترجمہ کر لینے مسلمان بھائیو توجہ فرمائے میرا گھروں میں جتھو آوازیں کوئی مثل کوئی مثل نہ جانی کوئی مثل نہ جانی کوئی مثل نہ اتے سوکھا کا منالے توڑے مزاج ہے میں کدھرہ کہہ لو کوئی مثل نہ جانی کوئی کوئی مثل نہ جانی دی رب خود قسم چکے جدی چاڑی جوان
ویسے مزہ نہیں آیا کوئی شہری ماحول ہوتا تے او تے مینوں کوئی کیوں کہ اوتھے بڑے نے سویرے فیڈر دی چاہ پائی بچہ پیا گئے تو انہوں سوا چھڑیا یا تھوڑا جا بڑے ہویا تو انہوں بریڈ دیا تھوڑا جا کوئی خواچ کے بریڈ کھواتا کوئی جڑے دیسی کے ہو آج بھی گئے گزرے دور جو لسی پی لیں دے ہو کہ ہو گئے دیسی کے ہو کھان دے ہو پھر بھی چون لگے بندہ گلاس دو پی جاندے جی تھی بھی انجی بولو جی میں جا آج بول دینا مزہ تو نہ رہ گیا یہی تو میں تمہیں ہوں تو بیبیاں بول دیا بندے ہو کے نہیں بول عورتوں کے آواز کا بندہ ٹی وی تے آئی نا محفل ناچ پورا پھب کے آدی نے محفل ناچ حالانکہ عورت کے آواز کا پردہ ہے وہ بیوٹی پارلر چ ہو کے سارے چنگے بڑے لوگ نالے دیوی دا درشن نالے ونجا دے پے آکھنا سبحان اللہ ہن اے نہیں پتا نہ تے آندا وے دین دا مذاق بنا گیا خدا دی قسم دین دا مذاق بنا گیا حالانکہ او اے جدے تے نجات اے او وے جدے تے بولو تے صحیح ہاں جی عرض کرنا پہ مسلمان بھائی مل کے ادھر ہے نا وعدہ مسیتے پہ مل کے باو کوئی مثل نہ جانی دی کوئی مثل مثل کوئی مثل نہ جانی نہ جانی کوئی مثل نہ جانی کوئی مثل مولوی جی دوجیا کے گلا کاٹے مولویا تو بہت ہے مولوی ہو گئے پیٹی بھرا ہو گئے تو پھر بولو نہ دیکھنا میں ویکھنا کہ کیڑا نام رہا جڑا مسیح تے وعدہ کر کے پھر گیا وڈیریاں نو معافی جنوں نہ ہوے معافی کوئی مثل ہاں کوئی مثل نہ جانی ہاں جانی تھی کوئی مثل نہ جانی کوئی مثل نہ جانی دی رب خود قسم چکے چکی چڑھ دی جوان رب خود قسم چکے چکی چڑھ دی جوانی کوئی مثل نہ ڈول مثل نہ ڈول ودو ہاں مثل اللہ دا قرآن پڑھتا جا گل پکی ہوئے کوئی شیر ہی نہ سمجھے کوئی مثل ودو ہاں سجا کوئی مثل نہ ڈول جنہیں نہیں پڑھنا منہ تھلے کر لے پھر کوئی گلا نہیں جی منہ بھی کھڑا رکھنے تو پھر پڑھ نبی دا ذکر ہے زبان مصطفی جس ذکر مصطفی زبان نہیں زبان نہیں کر رہے کوئی مثل کوئی مثل نہ ڈول نال نال اللہ دا قرآن پڑھتا جاواں ساتھ دین دے جنا وتو ہا ولائل دا سجا کوئی مثل نہ ادائیں یم اللہ بیذ نہیں سراج منیر کوئی مثل نہ ڈول قد جاءکم من اللہ نور کوئی مثل نہ ڈول
چپ کر میرے علی اتھے جا نہیں بول دی چپ کر میرے علی اتھے جا نہیں بول دی چپ کر میرے علی اتھے جا نہیں بول چپ کر میرے جا نہیں ہو مرض کر نہ فرمایا فرمایا اوے سونیا جتھے تیرے تے صلوات و سلام ہوندا آواز آوے الصلوات و سلام علیک یا سیدی یا رحمت للعالمین تیرا قلعہ ہوئے تیرے علم اختیارات فضائل خصائص نورانیت انکار ہوئے جتھے تیرے ذکر نو شرک کیا جائے سونے آؤ میرا گھر نہیں میرا گھر ہوئے جتھے تیریاں عظمتاں تے شانہ بیان ہو گیا نہ جائیں پتہ کیوں ڈکیا آکھیا سونے نہ جائیں تیرا امت بھی ویکھ کے جائے ایویں نہ دور کات نماز میرا جدھر منہ امام دا ادھر ہی میرا جی مجھ گان لے نا چم تو فڑ کے کھچ دے موٹا ہے کہ پتلا ہے دودھ گھیو دے گی کہ نہیں یہ تمہوں پتا ہوتا ہے سانو نہیں پتا ہوتا اسی صرف پینے والے یہ تمہوں پتا چم ٹو کے آدھے خیال کوئی نہیں ہے ہال کا ہی نہیں ہے یہ دودھ شدھ کوئی نہیں ہے چم بڑا موٹا ہے آج چونڈا پڑ کے چم ویک کے مجھ دے اندر ہو کے آ جاندو یہ ساڈا ڈپارٹمنٹ تہانوں ڈنگر دا پتا ہے اسی مول نوں دھیان مار لیے سمجھ آنے کیڑی نسل دا عرض کر رہے مسلمان بھائیو تو عرض کرنا پیا ہزاروں بھی کلمہ پڑھ دے مسجد بنائی اللہ دا نام لینے اللہ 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 تو مرض کرنا پیا ہزاروں بھی کلمہ پڑھ دے مسجد بنائی اللہ دا نام لینے اللہ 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 نہ کو نبی اللہ اللہ نہ کو ولی اللہ اللہ ککھ نہ کنڈا پھوک پکا درگاہ دا تکا اللہ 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 نہ کوئی ولی اللہ اللہ نہ کوئی نبی اللہ اللہ نہ کوئی علی اللہ اللہ نہ کوئی نبی اللہ اللہ ککھ نہ کنڈا پھوک پکا درگاہ دا اندر وڑ دے اللہ اللہ باہر نکل دے اللہ اللہ رب آکھیا انہاں تے وسیا جے نا میں نہیں کردا قرآن پیش کردا یہ طرز تکلم سمجھانے کے لیے ہے گل میری او اے جڑا رب دا قرآن ہوے نبی دی حدیث ہوے آو میں قرآن پیش کر دوں قرآن پیش کر دوں علماء بیٹھے نے ماشاءاللہ سمجھدار ہو سایا اعظم بھی بیٹھے ہوں گے ہزاراں علماء علاقے دے آئے ہیں اللہ دا قرآن پہ فرمایا وا من الناس من یقول آمنا باللہ و بالیوم الآخر و ما هم بمؤمنین سبحان اللہ قرآن سن کے وامین امین اس من یقول آمنا باللہ و بالیوم آخر و ما هم بمؤمنین رب آندا اے ہو جائے جانور ہون گے جڑے آکھیں گے اسی اللہ نو من لیا اللہ نو زور نہ کہہ دیو اللہ نو
آخر گیا سی اللہ نو مانے اللہ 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 ہاتھ دی تسبیح اللہ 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 بڑا اللہ دا نام لین گے بڑا لین گے فرمایا وما مانو خالی ہو مانو یا اللہ ڈاکٹر فرمایا ایمانو خالی ہو ان کے مسلمانوں ذرا توجہ نال تہاڈے ذوق واسطے سلطان العارفین دی زبان وچ ترجمہ کر لئیے فرمایا بڑی اللہ لگن گے تسبیح تسبیح تیرا دل نہ پھری تسبیح تیرا دل دل نہ دل نہ نہ پھریا تیرا دل نہ پھریا دل نہ پھریا تسبیح پھری تیرا تیرا تسبیح تیرا دل دل نہ پھریا تیرا دل نہ پھریا دل نہ پھریا تسبیح تیرا دل نہ پھریا کی لینا تسبیح پھڑ کے پڑیا علم ادب نہ سکھیا پڑھیا علم ادب نہ سکھیا کی لینا علم دا پڑھ کے اللہ اللہ کرن گے پر ایمانو خالی یا اللہ بڑا خطرناک جانور ہے جڑا تیرے نام تے دھوکھا دیندا ساڈے ابا جی نال بھی یوں ہی ہویا ساڈے پیو نوں 350 سال رونا پیا اوہ جی ضروری گل کرنی تے چھڈو ورا گل نہیں بنیا ساڑھے 300 سال حضرت آدم علیہ السلام کنا چ روئے بولو بولو قرآن اندر ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين سارا قرآن جیڑا میرے نبی دی نا تے تو قرآن سنے ہی نہیں
اپنے ظلم اور خسارے نو منسوب کیتا. آخر حضور دے گل طویل میں شارٹ کرنا چاہنا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام دے نامے نامی اسمے گرامی محمد مصطفیٰ دا واسطہ رب واسطہ پایا, رب معاف کر دیتا. رب آ گیا آدم جی پہلے دن پاندو اینا جر رونا ہی نہیں سی پینا. پہلے دن اس میں گل کرتا روح البیان میں 10 لاکھ دینا جی نہ گل ہوگی. رام قاضی یاد نے شفا وچ نقل کیتی, امام کی اس نبانی نقل کیتا ہے. میں وکھاؤں آڈیو ویڈیو ریکارڈ ہوئے گل غلط ہوئے 10 لاکھ روپیہ دیا. 10 کروڑ کر لو کہڑا دینا پڑنا روح بھی بنانا. یہ مسلک دی صداقت دی جرت ہے. میں جی آواز کدی نہیں کی آٹانگا پا آٹانگا ٹرک مٹ دیا ہوں پوجا دین بچے ندی نہ ہونی چلی نال ہی منڈا بیٹھا ہونا نہ رہے تک بھی گل جی کروں گا. میڈیا کا دور ہے جتنے چلے اور جب تک زندہ ہوں اپنی گل کا ذمہ دار. مرن تو بعد گل ساڑھے 300 سال ساڈے ابا جی روئے. ساڈے 300 یا اللہ بڑا خطرناک جانور ہے. ساڈے پیو نو بھی رلایا, ساڈی تو اتنی عمر ہی نہیں. یا اللہ اس جانور کا سانو پتا لگ جائے تیرے نام سے دھوکا دینا بڑا بےئیمان ہے. یا اللہ کو نشانی اور دس دے تاکہ کنفرم ہو جائے, ڈکلیئر ہو جائے, پکی گل ہو جائے کہ یہ ہوئی ہے. فرمایا پہلی تے بھی اللہ دا نام لوے گا اللہ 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 اللہ. جو کرتا ہے اللہ اللہ, مارنے والا اٹھانے والا اللہ اللہ کرتا ہے. اللہ کرے اور کوئی کچھ کوئی کر ہی کچھ نہیں سکتا. اللہ کے سوا کسی کو کچھ نہیں کوئی کر سکتا. میں کہ جی کچھ نہیں کر سکتا تو بھی سوچو کہ پنڈو پنڈ کد واسطے بھجا پھر ایمان بچانا چاہنے. ایمان بڑی قیمتی شے ہے. یہ تڑیا پارٹیاں پیچھے نہیں روڑی جاندی کیونکہ تو رب ہے, تو مالک یوم دین ہے, تیری بارگاہ وچ پیش ہونا ہے. ایمان دے پیچھے بخشش ہونی ہے. تو یا اللہ کوئی دوجی نشانی تاکہ اتنا خطرناک جانور جڑا ساڈے پیو نوں وی دھوکا دے گیا. ساڈا کی حال ہے, اسی تے عمراں وی تھوڑیاں اینی, ساڈی عمر نہیں ہو ساڈے 300 سال روئے. رب آکھیا دوجا کی ہے, وبل یوم الاخر وامن الناس من یقول آمنا باللہ وبل یوم آخر. فرمایا قیامت دیا گلان کرن گے, آخر گے قیامت مننے آ. ہو کے بھر بھر کے ترجمہ کر لینی ہے, ہو کے بھر بھر کے سادہ اپنی لینگویج, ہو کے بھر بھر اللہ قیامت آنے والی ہے. میں کہ پہلی بندے دے پتر والے کام کرنے سن. شاہ جی سوا نیرے تے سورج لگا کیا پتا ہے. حضرت صاحب تانبے دی زمین ہونی اتھے مریداں دا چرمٹ نہیں, اتھے اللہ دیاں فرشتیاں نے پھڑنا ہے. اتھوں ادھر آ ہاں اتھے کوئی مددگار نہیں ہونا, کسے نہیں وا, کوئی سجن ساتھی یار بیلی کام نہیں ہونا. میں کہ ٹھیک ہے نہ ہوں گے اتھے ماں پتر نہیں سنبھالنا. میں کہ کی چوں چوں لائی آ. میں پیا ٹھیک ہے ماں پتر نہیں سنبھال گیا. پھر میں کہا کوئی نہیں تے ہونا, یہ بھی گل ٹھیک ہے کوئی نہیں. میں کہا ٹھیک ہے کوئی کسی کا ماں پتر نہیں سنبھالنا. میں کہا چلنا جی دا تینو پتا نہیں, نبی نے غلام سنبھال لے. یہ تو ہو میں کہ ماں پتر نہیں سنبھالنا, نبی اپنے غلاموں کو سنبھال لے گا. میں کہ تے پہلے مدد دے پتر والے کام کیتے ہن او کچوڑا سا ماریو. اے نہیں کہ میں متقی پرہیزگار بہت ہاں نا, پہلے اگے میں دونا گل, مگر ایو جی چوڑ نہیں ماری جڑے پولے. دیکھو جی ایک بندہ چرس وے دا پھی وے دا چوری ڈکیتی شراب کوئی وڑ تے پولیس دا ترا ہے نا. ہن ایک بندہ اکل حال دا رزق ماندا مسجد تے ہوندا نماز پڑھدا گھر جاندا, اونوں کی فرق. میں کہا سی وہ لٹر کھان والے کام ہی نہیں کیتا. خدا دا منکر ہوئے گا تو پٹھا ٹنگیا ہوئے گا. اج ایک وڈی اٹ لے لے نہیں ٹنگے ہوندے پٹھے کھا لے نہیں دی ہوندی.
خدا دا منکر ہوے گا پٹھا ٹنگیا ہوے گا دے لتر دے پولا تے مطلب جڑے اللہ تو سوا کسے نوں پوجا کر دے ہون گے مثلا ہندو سکھ مورتیاں بت پرست مشرک وچ مولوی ہندوستان دا ٹنگے ہون میں پوچھنا فرشتیاں نوں اینو کی تے بڑا بڑا مولوی لگا بڑا چاول جی ویندے اللہ جھوٹ بول دے تاں چتر کھان دے میں کہ پہن دے باقی اسی اللہ نوں ہی ماننے بے مثل بے مثال تے پاک سبحان اللہ کہہ لو پاک ماننے میں کہا جی رسول دا منکر ہوے گا تے پٹھا ٹنگیا ہوے گا حضور دے علم اختیارات کمالات فضائل معجزات کسے فضیلت دا منکر پٹھا میں کہا جی حضور نو بھی مننے میرے خیال گل لمبی ہو جائے گی شارٹ کر لیں گے حضور دی آل اصحاب ازواج قرآن پڑھ لیے تھے کام چھتی مک جائے گا ٹھیک ہے نا اللہ نو منن تو بعد قرآن کہندا ہے من النبیین قرآن پیش کر میں پیا من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین اللہ نو منن تو بعد کی امام الانبیاء نو مندا ہوے سونا سنیا لے کے جانے کسوٹی لا کے آدھا آئی کھوٹا قرآن نے کسوٹی بنا دیتی ہے میں بڑے سادے لفظاں نال گفتگو کرنا تینوں سمجھاؤن واسطے کسوٹی بیان کر من النبیین نبیاں نوں مندا ہوئے وصدیقین صدیقاں نوں مندا ہوئے وشہداء شہیداں نوں مندا ہوئے وصالحین اولیاء اللہ نوں مندا ہوئے ہن سارے نوں اس کسوٹی تے لا کے وے کچھ نبیاں دے منکر کچھ صدیقاں دے منکر کچھ شہداء احد تے بدر دے منکر کچھ شہداء کربلا دے منکر ولیاں دے سب منکر ایک سنی ہے لا کے ویکھ ذرا جڑا نبیاں نوں وی مندا ہے صدیقاں نوں وی مندا ہے شہیداں نوں وی مندا ہے تے ولیاں نوں وی مندا ہے داتا صاحب غوث پاک خواجہ صاحب مجدد الفیصلی حضرت مجھے اعظم پاکستان اعلی حضرت مہر علی جماعت علی سلطان العارفین شیر ربانی سارے بزرگاں نوں اسی مننے ہاں قرآن پڑھ کے لاگ بلکہ ایک علماء بیٹھے ہیں علمی بات یہ سب سیگے جمع کے جمع کا اطلاق کم از کم تین بھی ہوتا ہے تین سے کم معنی نہیں کر سکتا پاویں کڈا بکھری ہو وصدیقین صدیقہ نو مندا ہوے سیگا جمع دا کٹ تو کٹ تین تے مننے پین گے مشہور صادق وی لائیے صدیق اکبر ایک صدیق باپ دی صدیقہ بیٹی دو امام جعفر صادق ترے اور مزے دی گل ہے صدیق صحابہ رسول صدیقہ ازواج رسول امام جعفر صادق آل رسول مان اج بن گیا رب نو وی مننے رسول حضور دی آل صحاب ازواج اولاد سارے نو مندا ہوے سارے ول غور کر لے ایک سنی ہے جڑا سارے نو مندا ہے پیا جڑا سارے نو مندا ہے بلکہ اعلی حضرت دی زبان وچ ترجمہ کر لینیا تے خارجی نو دعوت نہیں دوجا پڑھ لوے او اعلی کمال کر دتی ہے بریلی دے تاج تو ہے عین نور تیرا تو ہے عین نور تیرا سب کرانا نور کا مل کے اللہ زامن دے کے جن اچھی پڑھنا بندہ وڈیریا نو معافی جن نہ فضا گونجے ذرا تو ہے نور تیرا
کو مرد بیٹھے ہو نا ان پتہ لگا تو ہے نور تیرا سب کرانا نور کا تو ہے نور تیرا سب کرانا نور تو ہے نور تیرا سب کرا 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 تو ہے نور تو ہے نور تو ہے نور تیرا سب کرانا نور کا تیری نسل پانیات میں ہے بچہ بچہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ اور نور کی سرکار پایا دوشالہ نور کا ہو مبارک مجھ کو رہن جوڑا تورس کرنا سی سارے نو من بولو فرمایا بڑی اللہ تے قیامت دی گلاں کرن کے شکل و صورت نہ ویکھی حضور نے فرمایا آخر زمانے ای قوم پیدا ہوئے گی قرآن پڑھن گے الگ تو تھلے نہیں جائے گا آکھو گے بڑے قرآن پڑھن والے نے فرمایا کی ہوئے گا انہوں نے نمازاں دے سامنے اپنی نمازاں ہیج سمجھو گے بازار بڑے دین دار ہون گے فرمایا انج ہون گے جویں دین جویں شکار تیر وچوں نکل جاندا ہے انجو دین وچوں نکلے ہوئے ہون گے بازار دین دار ہون گے دین نہیں ہوئے گا بولو دین دین تے حضور دی محبت دا نام ہے نا نماز دین نہیں نری نماز دین نہیں جے حضور دی غلامی نہیں تے نماز روزہ ایکسرسائز ہے کسے کام نہیں ایتھے بھی یہ گل کر کے تے پھر اگے اینو کلوز کریے ذرا کور کریے بڑے مزے نال ہاں جی تو رس کر لے تے میں اقبال بولیا قلم توڑ مغز قرآن روح ایمان او جان دین مغز قرآن روح ایمان او جان دین ہست حب رحمت اللہ قرآن
بوڑھے کی ماں جانے قرآن دا مغزی ماں دی روح دین دی جان ہے کی ہستا حب رحمت للعالمین فرمایا او کملی والے دی محبت حضور دی محبت منے کیویں وائزا کی لالا ہوں آمنو کما آمن الناس جویں صحابہ نے منیا سنو سنیو 10 لاکھ نہیں 10 کروڑ دا میں اعلان کرنا کیمرے ریکارڈ کر رہے آڈیو ویڈیو ریکارڈ ہو رہی ہے اختیار دینا وا گل غلط ہوے عدالت چ کیس کر کے تے مینوں پیش کر لو حاضر کر لو عدالت گل غلط ہوے 10 لاکھ روپیہ نہیں 10 کروڑ دے کی وائے یا اللہ کی عقیدہ ہونا چاہیے وائے دا کی لالا ہم آمن ہو کما من الناس میرے نبی دے متعلق عقیدہ او رکھو جڑا صحابہ دا صدیق اکبر عمر فاروق عثمان غنی مولا کائنات دیگر صحابہ کرام دا ہے میں دعوے نال نہ ٹنکے دی چھوڑ تے انا موترش دیاں کتاباں چوں عقیدہ میں پیش کرنا ہوں مینوں قران چوں عقیدہ کٹ دے وے انعام قائم 10 لاکھ جنہ دل 10 کروڑ کر لے 20 کروڑ کر لے پھر دینا پینا ایڈی پکی گل جے دا توڑ نہ پچھا کوئی ماں نے جمیا نہ ہون ہے نہ قیامت تک جمے گی ہاں عقیدہ موتز دی کتاباں چوں انہاں دے میں پیش کراں مینوں سیابا دے عقیدے قرآن چوں او دا ترجمہ کڈ دین ایک عقیدہ کڈ دین فری عقیدہ میں انعام دیا چلو قرآن وچوں نہیں ایک حدیث کٹ دین صحیح نہ ملے ضعیف ہی صحیح او عقیدہ حدیث تو ثابت ہو جائے تامی انعام قائم ساڈے انعام تے ذرا ویکھو پھر اگے کی ہے اگر قرآن و حدیث نہیں کسے صحابی دا عقیدہ ہوے جویں قرآن دا وائزا کی لالا ہو محمد کما من اللہ انہاں دے عقیدے کسے صحابی تو ثابت ہو جائے انعام قائم جیڑا مولوی 50 روپے دی کھال واسطے عید والے گھروں باہر دفاع ہویا ہوے اونوں 10 لاکھ وی تھوڑا نہیں ساڈے سنی وی بڑے بھولے ہوندے نے جہاد واسطے دے دے گئے گواتے ہو تہانوں پتہ ہی نہیں ہے اج تک سمجھ نہیں سکے جانور کیڑا یہ ہوے جنہ اصلاح تو اصلاح پڑھے تو فائر کر کے بندے مار چھڑے سارے جنے لگے پھرتے آ دین محمدی آ گئے مگر صدقے ہونا تو جنہ سرکار دے نام تے سینے تان کے آکھیا جے نبی دے نام تے آؤں دیئے تسی چاہ دی چاہ تے جے ہن وی نہ تسی سمجھو ہن وی نہ سمجھو تو انو عقیدے دا احساس نہ ہوئے ہن وی نہ سمجھو میں خصوصا علماء کی خدمت میں رز کروں گا جو دیہات اور شہر میں علماء ہیں خدا کے لیے دس از مائی جاب نو مائی ایمان یہ نہ کرو دس از مائی ایمان انو ایمان سمجھو ذریعہ معاش نہ سمجھو عقیدہ پہ تینو ٹوپا دانے دا کو وگڑ دا دے کھائے خسما دا سے رسول اللہ دے بوئے تو مانگ خدا دی قسم زندگی چ آکڑ کے رہا کسے مقتدی تھلے یا کسے دوجے تریجے پرواہ نہیں کدی کی میرا علاقہ جگیرداراں دا لتر تے لکھے دا اودی وجہ اوے کلمہ پڑھ کے ران ایک واری ہاں کر لے تے مالک دیوے تلی تے ترے تے جے او تے نک تے مکھی نہیں بہندی اے جیوے نہیں میرے سر دا سائیں میں تینوں کی سمجھے چل کسے لام دی کھچ نہ ہوے تے توں کونے گل کر نہ سہرے جو نہ پیکے جو کسے نوں کا ہی نہیں پاندی ہو لفٹ ہی نہیں کراندی او تیرے نالوں تے او اور چنگی جنے مالک ہے اس نو مان لیا کڈا چول ہے رسول نو چھڈنا پیا رب العالمین دی قسم مان کے ویکھ ہر شے مالک سر تے لے کے دے گا رزق لونڈی بن کے پیچھے پھر دے اس لیے علماء کی خدمت میں رز کروں گا یہ مذہبی بے غیرتی ہے عقائد پیش کرو ہر کرو عقائد پیش کر دے عشق پیش کرو عشق پیش کرو کیڑا عشق بخانا ہے سانو ਸਾਡੇ ਨਵਾਂ ਸਟੇਜ ਆ ਸਾਡੇ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂ
عشق صدیق اکبر دا پتر بیٹھا ہے مقابلے چھا جدو پتر مسلمان ہو گیا تھے پیو پتا جی میں چھاتا ویڑے تھے بہ جے نہیں جاندے جھٹکے ماحول بہ گئے تھے انہاں کہا بھائی میری تلوار تھلے آؤ سو میں ادو مسلمان نہیں سا ابو جال دے تڑے سا تے تسی مسلمان ہو گئے سو تے میری وار تلوار تھل جائے اگر میں وار کر دوں تو شہید ہو جانا پر میں پترا کیتا کیوں نہیں میرے پیو سو اس وقت باپ سو میری میری مجال ہے سی پھر بھی باپ سو گزری اس گل تو میں یہ تو نہیں نہ ہو سکتا میں صدیق اکبر سدھے ہو گئے اندر مینوں سر رب دی قسم جے قبضہ ہے قدرت میری جان ہے جڑا میرے رسول اللہ دا رب ہے جویں تو میرے نبی دا مخالف تے گستاخ ہے نا اودوں میری تلوار تھلے آ جوندے تیرے ٹوٹے کر کے رسول دے قدماں تو قربان کر دوں گا عشق تے اے دا نا اے نا توں ایویں جڑی اکڑ دکڑ پمبا پو ہو گیا جی بڑا عشق ہویا ایویں پیا کہ جی عشق اے کوئی عشق نہیں اے کناں دا چسکا ہے یہ تو اڈے کناں دا چسکا ہے عشق وہ ہے جو عقیدہ صحاب رسول کا تھا وہ پکا کرو عمر فاروق بدر وچ جسلے کہہ دی آئے نے نا انہاں آکھیا عمر تیری کی رہے انہاں کہ جتے رشتہ دار انہوں نے انہاں تے سر قلم کرن فرمایا عمر انی سخت رہے عرض کیتی یا رسول اللہ کفر نو پتہ لگ جائے گا نبی انہاں نال نبی نال انہاں مومن پیار کردا کہ او کسے نو سمجھدے کچھ نہیں بس انہوں ایکو ہی سرکار چاہیے تہاڈا دیہاتی ماحول ایتھے وی ایک چھوٹی جی گل کر جا میں جڑے لوگ کچھ جان والے کافی دفعہ سمجھتے ہیں بات ہاں جی کیا بات ہے میں بیٹھا دو تین دن چڑی منہ کڈی انج ہو گیا جی میں تقدیر ہی بن گئی تو میں جیسے جانا تو میرے خوش بڑے سر میں جدو جانا نا تو میں شبیر حسین جی کہاں تھے آپ میں کیا ضرور میں تو پنجاب لبن آیا آپ نہیں لگے اچھا چلو آ گئے ہو تو پھر بھائی آپ چائے بنائیں تو آپ مجھے نہ سنیں میں کہا ٹھیک ہے میں نہ سنا لا پینا درویش جی میں راضی ہوئے ہوں جی صحیح لو جی سید زیادہ ہے تے اور 40 سال حضور دے روضے شریف دے اندر جھاڑو دیندے رہے ہاں ہاں اور ترے چار تے میرے نال نے ترے چار ہور جڑے ساتھی سن خدا دی قسم تے او ایک دا ویزا نہیں لگا تے ماں باپ دا تو نے دل گنا کہ میرے نال تواڈے تے بڑے مہربان نے شاہ صاحب تے انہاں نو تسی عرض کرو تواڈی دے گل کو من سن تے جلالی بڑے نے تے تسی کوئی گل کو میں کہہ رہا اور شبیر شاہ صاحب تو آپ سنائیں میں کہہ رہا ہوں گل بھی سن لو میں کہہ ساری دنیا اپنے مطلب کی ہوتی ہے میں بھی کسی مطلب لے کے آیا کیا چاہتے ہو میں کہہ رہا ہوں میرے دوست نے انہوں نے دلے ماں پیو آئے میں کور رکھا حاج کراواں پھر پاکستان بھیجا تو چار بری ویزا ریفیوز ہو گیا کوئی مہربانی ہو جائے میرے دوست نے پرانے ساتھی وہ چلو لگ جائے گا میں کہ حضور یہ ٹالنے والا کام ہے کیسے لگتا ہے میں کہ جو تے پاسپورٹ گئے تو مور لانے کام تے نہیں یہ لگ گئی چلو سنا دو یہ لگ گئی چوک ہو گیا کام کرے آپ نعت شروع کر میں میری اپنی لکھی وہ نعت میں وہ پڑھنی شروع اور میں تو مزے والی گل دسنا کہ چار ریفیوز ہویا کہ لانا سی وزٹ ویزا خدا دی قسم جس نے گیا نا تو انہوں نے پرماننٹ تے علاج مستقل میں کہ یہ ہے سیدزادے کے دے منہ نکل جاؤ گے ہائے مینوں آخر نہ سنا میں کہ جناب کدی سانو ہی سناؤ آدھے نے آؤ شبیر حسین آپ کو بھی سنا مینوں کڑاوے چ لے کے تے بکی شریف والے پاسے حضور دے قدمہ وال کھلو کے تو اے بڑے شوق نال سن لے ہیں کہ رب خود قسمہ چکے تیری چڑھ دی جوانی دی تے مینوں آدھے نے لو پھر آ جا ہم بھی سنا دے لو پھر آ جا ہم بھی سنا دے حاضر چلائی رکھن دے او چلائی اساں کان دے تلاوے چ لگ فرمند نے اک مایا توں مل جائے نہیں لوڑ زمان آیا ایک آقا تو مل جائے نہیں لو
زبان دی ویکھ آقا تسی اگے جڑے کی بیٹھے تہاڈے کے مل کے کہو ایک آقا تو مل جہنیوں لو نہیں لوڑ زمانے دی بس ایک آقا تو مل جہنیوں لو پڑھ لو چیز فوت نہیں ہو جلے ذکر مصطفیٰ ایک آقا میں ہوں خود ذوق لینا چاہنا جن مل کے کہنا رب دا زامن دے کے وہ بندہ مسجد پہ جھوٹ نہ بولے ہاں کی پتا ہوئے ہاں ایک آقا تو مل جائے نہیں لو چل نہیں سن دی تو مل جائے نہیں لو آئی کی آقا تو مل جائے نہیں لو نہیں ایک آقا تو مل جائے نہیں دی آقا تو مل نہیں لو نہیں لوڑ زمانے زمانے دی آئے کی آقا تو مل جائے لو لوڑ زمانے دی بس کی آقا تو مل جائے لو سب کچھ حضور کی بارگاہ سے ملے گا اعمال کے حقیقی خدا ہے تقسیم کرنے والا میرا نبی ہے ٹکر پیچھے عقیدے نو اگنور کریں گا تے رب کول جاؤ گے میرے پیٹی پراؤ معافی چاہنا گل میں تانوں عقیدہ پیش کرو میری شعر و شاعری دا نام تقریر نہیں تو عرض کر رہے مسلمان بھائیو جڑا وکیل مشن مطالعہ نہ کرے وڈلے مقدمہ ہار جاندا ہے خلوص نیت رکھ تے اودے بھاگ ویکھ پھر کرم ویکھ کنے ہوندے تو عزیزہ نگرامی مرض کرنا پیا عقیدے دا ایک نمونہ پیش کر کتھوں وکھائے گا مینوں نبی دا خیال آئے نماز پڑھ دیاں گدے تے بیل نالوں ماذ اللہ برا ہے اے مولوی اسماعیل صراط مستقیم تے لکھدا ہے گل غلط ہوے 10 لاکھ انعام دینا یہ عقیدہ ہے یہ دین سیابا کا عقیدہ وہ ہے نہیں اے اندا خیال آوے تے نماز نہیں ساڈا عقیدہ او دے خیال تو بغیر نماز نہیں بلکہ میں یہاں بخاری کی حدیث پیش کرتا مگر میں طوالت میں نہیں جانا چاہتا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم شارٹ کر کے کہنا بخاری نبی پاک نے فرمایا ابو بکر صدیق کو نماز کراؤ اماں کے نبی نے چک چکی نا تے صدیق اکبر نے سمجھے اور حضور ہونا چاہتے نے آپ احترام مصلی تو پیچھے ہٹ گئے پھر نبی نے اشارہ فرمایا حکم دیتا چل صدیق مصلی دے پھر اگے آ گئے سلام پھیریا اے آندا خیال نہ نماز نہیں ہوندی ہے کو ماں نے مفتی تے قاضی جمعیا جڑا صدیق دی نماز تے فتویٰ لائے بخاری دی حدیث نہ ہوے زبان کٹانا ایک مہینے تک انشاءاللہ تعالی میں بخاری دی شرح لکھی ہے او دے وچ جڑا پڑھے گا نا اونوں پتہ لگے گا پر سنیاں دے مزاج ہی ہے نا اے خودریا تے لٹا چھڑنے نے کتاب نہیں خریدی جب وہ بخاری پڑھے گا ادو پتہ لگے گا حق کی ہے تو عزیزہ نے گرامی عرض کر دیا کہ پہلا منے تینو کیویں جویں صدیق فاروق عثمان علی نے اگے کی فرمایا والذی
نتبعوهم بإحسان رضی اللہ عنہم وردوان سونیا پھر انہوں منے جڑے تیرے پیرو گئے صدیق اکبر عمر فاروق عثمان غنی مولا کائنات اور دی آل رسول صحاب رسول ازواج رسول جتے ولی اللہ نتبعوهم مگر مسلمانوں ذرا توجہ نال میں شارٹ کرنا پیا واللہ نتا بہو ہوم جڑے تیرے پیرو ہو گئے نے آل رسول اصحاب رسول ادواج رسول اولاد رسول سارے نو مندا ہوے سارے نو بولو سارے نو آ کئی دے نہیں صحابہ نو مننے فلانے نہیں مندے صحابی کی تعریف یہ ہے ایمان کی نگاہوں سے حضور کی زیارت ظاہری آنکھوں سے کی اور ایمان کی حالت میں انتقال کرا اے صحابی دی تصدیق فلانے نے آج کیتا فلانے آج کیتا فلانے آج کیتا مینوں کوئی دنیا دا مال لال ایک عمل دس دے جڑا کسی صحابی دے کفر والا جب کفر ثابت نہیں تو صحابیت قائم ہے جب صحابیت قائم ہے تو پھر توہین صحابہ کرنے والا حضور کے فرمان کے مطابق ملعون ہے بلکہ مجدد پاک نے یہ فرمایا جہنمی کتوں میں کتا ہے کسی صحابی کی توہین وہ جی ایک صحابی ہو دے بیٹے نے انجی کیا میں کہا نو دا بیٹا کافر ہو گیا تو نبی دا گناہ ہے وہ نوح علیہ السلام دا بیٹا کافر ہو گیا تے حضرت نوح تے اعتراض ہو سکدا ہے فطرتی تقاضے نے شفقت پدری وہ کافر ہی پھر جاندے نے یا اللہ میرے پتر بچا اللہ رابا کہ لے سامنے نہ لے ڈوب جان دے کافر تیرا نہیں وہ شفقت پدری تے کیا حضرت دعا منگن نال کو حضرت نوح دے وقار چ کمی آئی ہے پڑھی وقت تاریخ تاریخ میں کہا تاریخ لے جاؤ تاریخ میں کہا عید والے دن کوٹ کے گوڈیا تے لایا جی میرا عقیدہ وہ ہے جو اللہ کا قرآن ہے نبی کا فرمان ہے تاریخ مورخ کی آئینہ دار ہے اگر مورخ یہودی ہوگا تاریخ یہودیت کی ترجمان ہوگی اگر عیسائی ہوگا عیسائیت کی ترجمان ہوگی اگر وہ کیا نام ہے رافضی خارجی جس مزاج کا ہوگا تاریخ مورخ کی آئینہ دار ہے تاریخ کی صرف وہ بات مانوں گا جو قرآن سے مطابقت کرتی ہے حدیث سے مطابقت کرتی ہے یا مسلمہ شخصیت کی جو تاریخ میں کوئی بات آئے تو تسلیم کروں گا ورنہ قرآن و حدیث سے ٹکرائے تاریخ کو مسترد کرو اللہ کا قرآن ذالک الکتاب لا ریب فیہ تاریخ دی کیڑی گل ہے تاریخ دے ودا جھوٹے ادھا جھوٹے تاریخ کوئی مذہب نہیں تاریخ دے بندیاں دی لکھی اکڑ دکڑ پمبا پو ساری گل ادھر دی ہوندی ہے ہو ادھر جاندی ہے ساڈے پہ حافظ آباد کول لگیا تے تاریخ قومی اخبار لے وچ 70 بندے مر گئے اوتھے کسے بابی لٹا انڈا نہیں لکھو قومی اخبار تاریخ تے وی پڑھنی ہے تاریخ کوئی مذہب نہیں اللہ کا قرآن نبی کا فرمان بس فرمایا تو مرض کرنے پہ مسلمان بھائیو انہاں نو مندا ہوے الحمدللہ اہل سنت و جماعت رب آندا ہے جدو خدا کیدا ٹھیک ہو جائے رب نو بھی مندا ہے رسول نو بھی مندا ہے پھر والذین تبعوا بإحسان رضی اللہ عنہم ورضوان پھر آلِ رسول صحابِ رسول ازواجِ رسول اولادِ رسول واللزین تبعو جنہیں بھی پیرو گئے نے انہوں نے مندہ دے پھر کی رضی اللہ عنہم وردوان پھر میں انہوں نے راضی ہو جانا یا اللہ جدو تو راضی ہو میں یہ پھر کی کہنے فرمایا جنات تجری من تحت حال انہا جنت لبنی ہے قرآن تے عمل کر کے اللہ نو مننے رسول نو مننے حضور دی آل صحاب ازواج اولاد نو مننے مولویاں دی گل غلط ہو جائے گی اللہ دا قرآن غلط نہیں ہونا بدلا ہے زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے
بدلا ہے زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا نالے کور نالے ایک جھٹکی گل کر کے تے میں مینوں آندا شاہ صاحب صدقے صدقے میرے تسی پیر خانہ حضور مرشد خانہ پتہ نہیں کیڑا کیڑا خانہ بنایا حضور میں تابع دار آپ دے مون کے گئے تے سارے جڑے نا بندے دا پتر بنی ہوئے کیونکہ سسر باپ دے حکم سمجھ سمجھ نہیں وہ کہ تہاڈی بیوی مرنے بے غیرتا میں کو غیرت بے غیرتا غیرت مند لوگ جڑے نے کبھی برداشت نہیں کردے وہ جتھے دتیاں جڑے میں کہ دور چبل دی چبل نہ ویکھ لونا بھی ہے کہ نہیں غیرت مند بندہ لتر لگا تو بڑا عاشق میرا بڑا مرید ہے کھوتے دیا بچہ تو ہے کون تسی انج کرو گے کہ نہیں بولو تے صحیح تے جے نبی پاک نال کوئی انج کرے تے پھر کی ہوئے گا ہمارا عقیدہ یہ ہے سونے جس راہ تو لنگ جائے تیری پاپوش نالے نے پاک تیری جتی شریف نال جیڑی دھول لگ جائے او دا ذرہ جے سہراج ڈگے او ذرہ بھی ساڈے اک دا سر میں ایویں تڑیا پیچھے نہ پئی ایویں تڑیا پارٹیاں پیچھے آخرت خراب نہ کر لیں بوٹا ہویا گجرات دا آخری گل کر کے اجازت چاہیے ਬੜੀ ਮਜ਼ੇ ਦੀ ਗੱਲ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਮਰਾਂਗੇ ਨਾਲ ਤੇਰੇ ਮਿਲ ਕੇ ਤਰਾ ਕਹਿ ਲੋ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਮਰਾਂਗੇ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਬਾਜ਼ੀਆਂ ਹਾਰੀਆਂ ਜਿਹੜੇ ਤਰਸਦੇ ਤੀਤ ਨੂੰ ਦਿਨੇ ਰਾਤੀ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਪਾਰੀਆਂ ਮਾਰੀਆਂ ਆਖਰੀ ਵੇਲੇ ਦੀ ਮੰਦਰ ਕਸ਼ੀ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਜਦੋਂ ਬਾਗ ਵਿੱਚ ਖਿਜ਼ਾਨੇ ਵਾਲ ਖੋਲੇ ਮਿਲ ਕੇ ਕਹਿ ਲੋ ਜਦੋਂ ਬਾਗ ਵਿੱਚ ਖਿਜ਼ਾਨੇ ਵਾਲ ਜਦੋਂ ਬਾਗ ਵਿੱਚ ਖਿਜ਼ਾਨੇ ਵਾਲ ਖੋਲੇ ਪੰਛੀ ਉੱਡ ਗਏ ਮਾਰ ਉਡਾਰੀਆਂ ਅਨੇ ਮੁਹੰਮਦ ਪੂਤਿਆ ਝੂਠਾਈ ਜੱਗ ਸਾਰਾ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਦੀਆਂ ਸੱਚੀਆਂ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਨੀ ਜਾਣਾ ਤੜਿਆ ਪਾਰਟੀਆਂ ਬਰਾਦਰੀਆਂ ਮਾਂ ਪਿਓ ਭੈਣ ਭਰਾ ਬੀਵੀ ਬੱਚੇ ਬੜਾ ਸੱਜਣ ਹੋਏਗਾ ਦੋ ਬੁੱਕ ਮਿੱਟੀ ਪਾ ਕੇ ਜਾ ਬਈ ਜੇ ਤੇਰਾ ਅੱਲਾ ਬੇਲੀ ਉਹ ਸਾਡੇ ਮੁੜ ਵੀ ਪਿੱਛੋਂ ਹੱਥ ਚੁੱਕ ਛੱਡਦੇ ਨੇ ਕਿ ਯਾਰ ਲੱਗ ਬਖਸ਼ੀ ਅਜ਼ਾਬ ਪਾਉਂਦਾ ਕੁਝ ਬੰਦੇ ਫੌਤ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਪਿਛਲਿਆਂ ਦੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਨਾਲ ਬਖਸ਼ੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੂੰ ਕਿਸ ਬੇਵਫਾ ਕੌਮ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗਿਆ ਜਿਹਨਾਂ ਮਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੱਥ ਵੀ ਨਹੀਂ ਚੁੱਕਣੇ ਜਾ ਕੀਤਾ ਪਾ ਸਾਡੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈ ਪੀਰ ਰਾਫਜ਼ੀ ਹੋ ਗਿਆ ਮੁਰੀਦ ਰਾਫਜ਼ੀ ਹੋ ਗਿਆ ਨੇ ਪੀਰ ਖਾਰਜੀ ਹੋ ਗਿਆ ਮੁਰੀਦ ਖਾਰਜੀ ਹੋ ਗਿਆ ਨੇ ਮੌਲਵੀ ਰਾਫਜ਼ੀ ਹੋ ਗਿਆ ਮੁਰੀਦ ਰਾਫਜ਼ੀ ਹੋ ਗਿਆ ਨੇ ਮੌਲਵੀ ਖਾਰਜੀ ਹੋ ਗਿਆ ਮੁਰੀਦ ਖਾਰਜੀ ਹੋ ਗਿਆ ਨੇ ਸੁਣੋ ਹਰ ਸ਼ੈ ਮਸ਼ਰੂ ਜਿਹੜਾ ਮੌਲਵੀ ਪੀਰ ਸੈਯਦ ਜਿਹਦੇ ਅਕੀਦੇ 'ਚ ਨਕਸ਼ ਪੈ ਜਾ ਨਾ ਸੈਯਦ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਮੈਂ ਸੈਯਦ ਹਾਂ ਲੱਲ ਕਰ ਗਿਆ ਨਾ ਇੱਕ ਤੇ ਉਂਝ ਹੀ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਢੇਰ ਲੱਗਾ ਪਿਆ ਸੈਦਾਂ ਦਾ ਫੜਕ ਫੜਕ ਕੇ ਸੈਯਦ ਪੈ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿਸ਼ਤਵਾਰ ਸੈਯਦ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਇਮਾਨਦਾਰ ਜਿਹੜੇ ਅਸਲ ਸੈਯਦ ਨੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਗਿਆ
ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਜਿਵੇਂ ਮਿਰਗੀ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੀ ਤੌਣ ਖਿੱਚੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਦੋ ਸਾਲ ਮਿਰਗੀ ਖਿੱਚ ਤੌਣ ਕੇ ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਪੈਰ ਪੁੱਠੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਦੋ ਤਿੰਨ ਸਾਲ ਪੈਰ ਪੁੱਠੇ, ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਇੰਝ ਹੋਇਆ ਕਿ ਅੱਖਾਂ ਪੁੱਠੀਆਂ ਹੋਈਆਂ, ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਹੱਥ ਪੁੱਠੇ ਹੋਏ, ਫਿਰ ਪੰਜੀ ਚੌਥਾ ਜੇ ਝੱਗ ਛੁੱਟ ਗਈ ਤਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਇਹਨੂੰ ਮਿਰਗੀ। ਇਹ ਜਿਹਨੂੰ ਸੱਯਦ ਹੋਣ ਦਾ ਵੀ ਦੌਰਾ ਪੈ ਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਰਿਸ਼ੀ ਸਾਹਿਬ ਸਮਝੋ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ। ਦੋ ਚਾਰ ਸਾਲ ਰਹਿ ਫਿਰ ਖਿਸਕਦੇ ਖਿਸਕਦੇ ਹਾਸ਼ਮੀ ਸਾਹਿਬ, ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਦੋ ਚਾਰ ਸਾਲ ਹੋ ਜਾਣਾ ਫਿਰ ਖਿਸਕਦੇ ਕਿਸੇ ਸ਼ਾਹ ਦੇ ਨੇੜੇ, ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਸ਼ਾਹ ਦੇ ਫੜਦਿਆਂ ਫੜਦਿਆਂ ਸੱਯਦ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਸੱਯਦ ਸਿਰਫ ਖਾਤੂਨ ਜੰਨਤ ਕੀ ਔਲਾਦ ਹੈ, ਬਸ ਮੌਲਾ ਕਾਇਨਾਤ ਕੀ ਸਾਰੀ ਔਲਾਦ ਸੱਯਦ ਨਹੀਂ, ਮੌਲਾ ਕਾਇਨਾਤ ਕੀ ਸਾਰੀ ਔਲਾਦ ਸੱਯਦ ਨਹੀਂ, ਸੱਯਦ ਸਿਰਫ ਮੌਲਾ ਹਸਨ ਦੀ ਔਲਾਦ ਤੇ ਮੌਲਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਔਲਾਦ ਹੈ। ਹਾਂ ਬਸ ਸੱਯਦ ਉਹ ਹੈ ਜੋ ਫਾਤਮੀ ਹੈ, ਤੇ ਸੱਯਦ ਕੋਈ ਕੌਮ ਨਹੀਂ, ਸੱਯਦ ਦਾ ਮਾਨਾ ਸਰਦਾਰ, ਉਹ ਤੇ ਗੁਜਰ ਵੀ ਖਵਾਉਂਦੇ ਨੇ ਪੈ, ਸਿੱਖ ਵੀ ਖਾਂਦਾ। ਅਸਲ ਬਾਤ ਹੈ ਕਿ ਉਮਤ ਮੁਸਤਫਾ ਕੀ ਸਰਦਾਰ ਕੌਮ, ਰਾਇਲ ਫੈਮਿਲੀ, ਸਮਝ ਆਈ? ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਭਾਈਓ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਨਾ, ਸੱਯਦ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਫਿਸਲ ਜਾਏ, ਫਿਰ ਹਜ਼ਰਤ ਜਿਵੇਂ ਨੂਹ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਸੱਕਾ ਸਿੱਧਾ ਸਾਵਾਂ ਪੁੱਤਰ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਬਦਅਕੀਦਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਰੱਬ ਆਖਿਆ ਲੈ ਸਾ ਮਿਨ ਅਹਲ, ਡੁੱਬ ਜਾਂਦੇ ਤੇਰੀ ਅਹਲ ਚ। ਤੇ ਜੇ ਸਿੱਧਾ ਸਾਵਾਂ ਨਬੀ ਦੇ ਥੱਲੇ ਪੁੱਤਰ ਵਿਗੜਿਆ ਤੇ ਉਹ ਜੇ ਸੱਯਦ ਵਿਗੜ ਜਾਏ ਤੇ ਉੱਥੇ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਤੂੰ ਹੈ ਨੀ ਨੂਰ, ਤੇਰਾ ਸਭ ਘਰਾਨਾ ਨੂਰ ਕਾ, ਤੁਖਮ ਸੱਯਦ ਹੋਵੇ, ਮਾਂ ਸੱਯਦ ਆਦੀ ਹੋ। ਅਗਰ ਬਦਅਕੀਦਾ ਹੋ ਜਾਏ ਤਾਂ ਸੱਯਦ ਨਹੀਂ ਰਹੇਗਾ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਰੂਹ ਨਾਲ, ਹਾਂ ਬਦਅਕੀਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਮੌਲਵੀ ਹੋ ਜਾਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੌਲਵੀ ਇੰਨੇ ਦਾ ਟੋਪੇ ਦਾਣੇ ਪਿਛਿਆ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੇਰੇ ਸਾਡੇ ਤਾਂ ਪੂਰੇ ਮੁਲਕ 'ਚ ਫਿਰੀ ਦੇ ਨੇ, ਕਈ ਪਿੰਡ ਨੇ ਕਸਮ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦੀ ਖੱਲ ਨਹੀਂ ਗਵਾਉਣੀ, ਇਮਾਨ ਗਵਾ ਲੈ, ਮੈਂ ਦਸਤ ਪਸਤਾ ਮਾਦਰ ਸੇਰਤ ਕਰੂੰਗਾ। ਈਮਾਨ ਬਚਾਓ, ਈਮਾਨ ਆਪਣਾ ਵੀ ਔਰ ਲੋਕੋਂ ਕਾ ਵੀ, ਫਿਰ ਦੇਖੋ ਖੁਦਾ ਕੇ ਫਜ਼ਲ ਕਿਤਨੇ ਹੋਤੇ ਹੈਂ, ਦੇਖ ਫਿਰ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਮਿਹਰਬਾਨ ਕਿਵੇਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਆਕੜ ਕੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਾਰੀ, ਇੰਨੇ ਕਿਸੇ ਜ਼ਕੀਰਦਾਰ ਦੀ ਦੂਜੇ ਤ੍ਰੀਜੇ ਦੀ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ ਚਲਾਉਂਦੀ, ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਯਕ ਦਰ ਗੀਰ ਮੁਹਕਮ ਖੀਰ, ਇੱਕ ਫੜੋ ਤੇ ਪੱਕਾ ਫੜੋ ਤੇ ਜੱਗ ਨਾਲੋਂ ਵੱਖਰਾ, ਤੇ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਮਾਲਕ ਵਾਲੀ ਵਾਰਸ ਤੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਨੇ ਬਣਾਇਆ, ਉਸ ਮਹਿਬੂਬ ਨੂੰ ਕਮੀ ਨਹੀਂ ਆਉਣ ਦਿੰਦੀ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਰਕਾਰ ਮਦੀਨਾ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਇਹ ਕਿ ਐਵੇਂ ਨਵਾਂ ਮਸਲਾ ਨੂੰ ਛੇੜੋ, ਕਲੰਦਰ ਫਾਰਸੀ ਦਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮਖਬੂਤ ਅਲਵਾਸ ਨੋ ਓਬਜੈਕਸ਼ਨ, ਮਜ਼ਜੂਬ ਕਹਿ ਲਓ ਇਹਤਰਾਮ ਦਾ ਲਾਣ, ਤਸਵਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਜੇਤ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਅਬਰਾਰ ਅਖਿਆਰ ਉਤਾਦ ਗੌਸ ਕੁਤਬ ਅਬਦਾਲ ਇਹ ਸੱਤ ਨੇ ਅਫਤਾ ਜਿਹੜੇ ਹੈਣ, ਇਹ ਮੈਂ ਤੇ ਦਾ ਕਾਇ ਕਲੰਦਰ ਮਤਲਬ ਮਜ਼ਜੂਬ ਇੱਕ, ਅਤੇ ਕਲੰਦਰ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਇਹ ਕੁਝ ਸਬਦ ਦਿਓ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਤਸਵਫ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਕਾਬਰ ਨੇ ਉਹ ਤਾਂ ਹੋ, ਇਹ ਮੁਤਕੱਦਮੀਨ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਮੁਤਾਖਰੀਨ ਵਿੱਚ, ਮੁਤਕੱਦਮੀਨ ਵਿੱਚ ਇਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਨਹੀਂ, ਮੁਤਕੱਦਮੀਨ ਮੁਤਾਖਰੀਨ ਵਿੱਚ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਸਲ ਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਕਲੰਦਰੇ ਲਾਹੌਰੀ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਸ਼ਰੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਨਾ ਵੀ ਹੋਵੇ। ਹਜ਼ਰਤ ਸੈਯਦ ਮੁਹੰਮਦ ਉਸਮਾਨ ਅਲੀ ਮਰਵੰਦੀ ਸੈਵਨ ਸ਼ਰੀ ਵਾਲੇ, ਆਪ ਬਿਲਕੁਲ ਬਹੁਤ ਪਾਏ ਦੇ ਵਲੀ ਅੱਲਾ ਹੋਏ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵਲਾਇਤ 'ਚ ਸ਼ੱਕ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਲੰਦਰ ਪਾਕ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਔਰ ਆਪ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦੇ ਪਾਬੰਦ ਹੋਏ ਨੇ, ਔਰ ਅੱਜ ਉੱਥੇ ਚਰਸ ਅਤੇ ਭੰਗ ਅਤੇ ਫੀਮ ਅਤੇ ਨਾਚ ਬਹੁਤ ਪਾਏ ਦੇ ਵਲੀ ਅੱਲਾ ਹੋਏ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵਲਾਇਤ 'ਚ ਸ਼ੱਕ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਲੰਦਰ ਪਾਕ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਔਰ ਆਪ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦੇ ਪਾਬੰਦ ਹੋਏ ਨੇ, ਔਰ ਅੱਜ ਉੱਥੇ ਚਰਸ ਅਤੇ ਭੰਗ ਅਤੇ ਫੀਮ ਅਤੇ ਨਾਚ ਅਤੇ ਤਲ ਅਤੇ ਮੱਚ ਇਹ ਸਾਰਾ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦੇ ਖਿਲਾਫ, ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਿ ਇਹ ਇੱਕ ਕੰਮ ਵੀ ਇਸਲਾਮੀ ਨੇ, ਕੜਾ ਜਿਹੜਾ ਉੱਥੇ ਪਾਇਆ ਹੁੰਦਾ ਕੜਾ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਇਲਾਮਤ ਅਤੇ ਮੁੰਡੇ ਉਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਆ ਵਡੇਰੇ ਜਿਹੜੇ ਬਾਬੇ ਬੈਠੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਕੱਛਾ ਕੜਾ ਕਿਰਪਾਨ ਕੇਸ ਅਤੇ ਕੰਘਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੰਜ ਮਿਨਾਰ ਜਿਵੇਂ ਸਾਡੇ ਦੇ ਕੜਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਜ਼ਹਬੀ ਬੁਨਿਆਦੀ ਇੱਕ ਰੁਕਨ ਹੈ, ਉਹ ਵਡੇਰਾ ਬੰਦਾ ਹੈ, ਗੱਲ ਬਾਬਾ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ,
اور میرے پاس گرنتھ ہے میں ایک اللہ دے فضل کر ہر ڈپارٹمنٹ دے میں کتب مکمل پڑھے ایک اوہ دا تے ماچ مجوسیاں دا نچنا کنجرا دا کام ہے نشا کرنا چولہا دا کام ہے تریوے چارے کام ہی چولہا والے نے ایدا حضرت سید عثمان مروندی نال کیتا لگا بزرگ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ اللہ نال پیار کر دے تے کی کر فتا بیونی پھر میرے نبی دی غلامی کرنو تے نقشے قدم تے چلن یا اللہ پھر کی ہوے گا فرمایا یحببکم اللہ پھر میرے مقبول بندے بن جان گے قرآن نے ولایت دا اے معیار رکھے ہے خدا کوئی عمل شریعت و سنت دے خلاف نہ ہوئے تو ایک کام بندے دیاں پتراں نہ ہونا دیکھنا ہے یہ جی بڑے پہنچے نے میں کہا جنم کے گڑے چ پہنچے نے ہمیں ایسے ولیوں کے قائل نہیں میرے بابا حضور فرماؤ ساڈے سننے بھی بڑے جی وہ فقیری لین ہی وکھری مولویاں دی اور لین میں کہ تیری چولہا والی ہوئی ساڈی رسول اللہ والی ہوئی میں تے گناہ گار ہاں ولی اللہ پیو دا پتر ہاں ولی اللہ دادے دا پوتر ہاں جنوں غیر مسلمہ منیا ہے حضرت صاحب رحمت اللہ علیہ قدوت السالکین زبدت العارفین امام الواسدین حضرت سید پیر حسین شاہ صاحب رحمت اللہ میرے دادا امجد آپ نشی سرکار فرمایا کرتے تھے جو اپنے نفس کے لیے برائد اپنے کسی نفس کے لالچ کے لیے پیری مولوی کرتا ہے فرمایا اپنے پیٹ میں جہنم کی آگ بھرتا ہے وہ صرف اس کے دین کے لیے لوگوں کو دین بتائے اور شریعت مصطفیٰ کی پابندی اور سحری اٹھے اپنے ایک ایک جب اٹھے آپ فرما دے بیعت کرن دا سب تو کٹ طریقہ ہے کٹ درجہ جنوں آپ فرما دے جن سب تو کٹ درجہ نا کہ یہ کہ فرض سمجھے اپنے آپ تے تہجد نوں لقمہ حرام نوں نظر حرام سحری جسلے سلسلے دے سارے معاملات پورے کر لینا ہاتھ چکے تے ایک ایک خادم اکھاں دے سامنے آئے ایک ایک خادم جنہیں بیٹھ کے اکھاں دے سامنے آئے او دے ایمان دی سلامتی دی دعا کرے او دے آگے تے پھر اس تو بعد حضور دی ساری امت واسطے کرے ایک کٹ درجہ ہے سب تو ہیٹھلا درجہ تے ہن تے ساڈے توڑی دی تڑ ویکھ کے پیندے نے رحمیا دعا چا کر کوئی وڈا بزرگ ہی کرے تے بیٹھے نے چرس پیندے نے پنگ پیندے نے تے آکھنا جی مل فقیر ہی لین وکری ہے تے نال کنگ وائی دی ہونی تے آکھنا مل ملا بس کر تو کی شرار رکھنی شرار نال تے پیر پھوئے ہوئے ہونا ویڑا پٹ چھڑنا اس نال توڑ تو مدی ہونی پی جی بھائی پیری پوری سب ڈرامے فراڈ کوئی پیری نہیں پیری وہ ہے جو شریعت مصطفیٰ ولایت کے بادشاہ مولا کائنات ہے شریعت کی پابندی ولایت نبوت کا فیض ہے اے جڑے جی ایویں فقیری لین کتوں فکر تیرے پیو فقیری لین دی شریعت و سنت کی پابندی مولا کائنات ایویں بی بی نو تھاپڑے دینا جی کسی پردے دار شریف عورت نے کونڈ کڈ لے جے تینوں سجھانے نا تے بخشاواں گے کیویں جتی لا کے سو پوری کرو مجھے اچھی طرح یاد ہے عرس کے موقع پہ ایک عورت نے وہ بلگن تھا جہاں عرس ہوتا انج منہ کٹیا سب رحمۃ اللہ فرمایا خبردار کون ہے کس نے تمہیں دعوت دی کیوں آئی ہو منہ تو کم ہی مکا ہے ہوں تو اسی پیر روکیے دو بڑھیاں ٹنگیاں نے سوئی لائی ہے بیویاں پڑیاں جاندیاں نے میرے فلانا جڑا دا کک نہ رہ جائے فلانے تویز کر دیو یا فلانا میرا جا ماں چھڈ جائے
ਜਾਂ ਮਾਂ ਜਾਣਾ ਬੀਵੀ ਦੇ ਨੇੜੇ ਨਾ ਜਾਏ, ਤੁਹਾਡਾ ਬੇੜਾ ਗਰਕ ਜਾਏ, ਕਿਉਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਛੱਡਾਂਦੀ? ਉਹ ਖੁਦਾ ਰਸੂਲ ਦਾ ਹੁਕਮ ਮੰਨੋ ਨਾ। ਅਤੇ ਉਹ ਰੰਨਾ ਚ ਤਾਂ ਨਾ ਬੈਠਾ, ਲਿਟਾਂ ਛੱਡੀਆਂ ਨੇ, ਸੁਰਮਾ ਪਾਇਆ, ਚੰਗਾ ਸੌਖਾ ਹੈ ਹਾਥੀ ਦਾ ਬੱਚਾ, ਅਤੇ ਕਿਲੇ ਸਿਰੀ ਟੰਗੀ ਹੈ, ਕਿਲੇ ਬੋਤਲਾਂ 'ਚ ਜੀ ਇਹ ਜੀ ਐਜ਼ ਸਾਰਾ ਜਿਹਾ ਸੱਪ ਬੀਬੀਆਂ 'ਚ ਬੈਠਾ, ਹਰਾਮ ਹੈ। ਔਰਤ ਕਾ ਕਿਸੀ ਮਰਦ ਕੇ ਸਾਥ ਬੈਠਣਾ ਗੈਰ ਮਰਦ। ਨਾਲੇ ਜਿਸ ਔਰਤ ਨੂੰ ਮਦੀਨੇ ਸ਼ਰੀਫ ਇਕੱਲਿਆਂ ਜਾਣ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਹੀਂ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਘਰ ਇਕੱਲਿਆਂ ਜਾਣ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਕਿਸੇ ਪੀਰ ਦੇ ਉਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਸ਼ਟੰਡੀ ਭੱਜੀ ਫਿਰੇ ਤੇ ਜਹਿਲ ਜਾਂ ਪਿਛਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੋ, ਕੋਈ ਸ਼ਰੀਅਤ ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਲੈ ਗਏ ਨੇ ਇਹ ਮਿਆਣੇ ਤੇ ਜਹਿਲ ਪੀਰ ਨੇ ਗੈਰ ਸ਼ਰੀ, ਇਹ ਲੈ ਕੇ ਬਹਿ ਗਏ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਇਤਰਾਜ਼ ਪੈਦਾ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਸ਼ਰੀਅਤ ਵਿੱਚ ਕਤਨ ਇਹਦੀ ਕੋਈ ਗੁੰਜਾਇਸ਼ ਨਹੀਂ, ਕਤਨ ਕੋਈ ਗੁੰਜਾਇਸ਼। ਔਰ ਇਹ ਸਿਰਫ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਹੁੰਦਾ ਮਸੀਹ ਤੋਂ ਕੋਈ ਤਨਖਾਹ ਲਈ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਮਰਲੇ ਵੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਿਉਂ ਦਾਦੇ ਸਭ ਕੁਝ ਦਿੱਤਾ, ਖਰੀ ਕਰਨੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇਮਾਮ ਆਜ਼ਮ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਫਰਮਾਇਆ, ਗੱਲ ਖੁਦ ਕਫੀਲ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਗੱਲ ਠੀਕ ਕਰੇਗਾ। ਔਰ ਅਸੀਂ ਪੀਰ ਹਾਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਫਜ਼ਲ ਕਰਮ ਸਾਡੇ ਰਿਵਾਜ਼ ਹੀ ਹੋਰ ਨੇ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਐਸੇ ਲੋਕ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਰੀ ਮਸਲਾ ਹੈ ਜਾਂ ਉਹ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ 'ਤੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ, ਅਗਰ ਕੋਈ ਜਾ ਕੇ ਕੀ ਉਹ ਪਿੰਡੀ ਕਿਹੜਾ ਦਰਬਾਰ ਉੱਥੇ ਜਿਉਂ ਜਾਈਏ ਤਾਂ ਚਰਸ ਦੀ ਚਰਸ ਬੋ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਹੁਣ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦਾ ਗੁਨਾਹ ਨਹੀਂ। ਜੇ ਮੱਕੇ ਦੇ ਕਾਫਰਾਂ ਦਾ ਕਬਜ਼ਾ ਜਾਂ ਯਜ਼ੀਦ ਦਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਤਾਂ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਥਾਂ ਵੀ ਉਹਦੇ ਚਵਲ ਬਹਿ ਜਾਣ, ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦਾ ਗੁਨਾਹ ਨਹੀਂ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ 'ਤੇ ਤਨਕੀਦ ਕਰਨਾ ਇਹ ਵੀ ਬੇਈਮਾਨਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਨਾਲ ਗੱਲ, ਇਹ ਵੀ ਬੇਈਮਾਨ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਬਾਤ ਨਹੀਂ, ਬਜ਼ੁਰਗ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈਸੀਅਤ ਰੱਖਦੇ ਨੇ। ਮਨ ਆਦਾ ਲੀ ਵਲੀਯਨ ਫਕਦ ਅਜ਼ਨਤਹੁ ਬਿਲਅਰਬ, ਮਗਰ ਬਜ਼ੁਰਗੀ ਜੋ ਮੈਨੇ ਬਤਾਈ ਹੈ ਕਿ ਵੋ ਤਰੀਕਾ ਹੋ, ਸ਼ਰੀਅਤ ਔਰ ਸੁਨਤ ਕਾ ਪਾਬੰਦ ਹੋ, ਤੇ ਜੇ ਇੰਝ ਹੀ ਲਗਾ ਫਿਰਦਾ ਤਾਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਫਿਰ ਤੱਬੀ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਫਿਰੋ। ਇਹ ਸ਼ਰੀਅਤ, ਸ਼ਰੀਅਤ ਮੁਸਤਫਾ ਔਰ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਰਸਮ ਔਰ ਰਿਵਾਜ਼ ਹਮਾਰਾ ਅਕੀਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਬਈ ਗੈਰ ਮਾਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਫ਼ਰ ਕਰਨਾ ਉਹਨੂੰ ਜਾਇਜ਼ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਅੱਜ ਵਾਸਤੇ ਜਾਇਜ਼ ਨਹੀਂ, ਉਮਰੇ ਵਾਸਤੇ ਜਾਇਜ਼ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਕਿਸੇ ਉਰਸ 'ਤੇ ਟੁਰ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਕਿਸੇ ਉਰਸ 'ਤੇ ਟੁਰ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਮੇਲੇ 'ਤੇ ਟੁਰ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਦਰਬਾਰ ਦਾ ਨਾਂ ਲੈ ਕੇ ਮੈਂ ਸਲਾਮ ਚੁੱਕੇ ਆ, ਤੈਨੂੰ ਕਿਸ ਆਖਿਆ ਸਲਾਮ? ਸਲਾਮ ਕਰਨਾ ਜਾਇਜ਼ ਹੈ, ਸ਼ੌਹਰ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲਵੋ, ਜਾ ਕੇ ਸਲਾਮ ਪੇਸ਼ ਕਰੋ, ਦੁਆ ਫਾਤਿਹਾ ਕਰੋ, ਬਸ ਕਾਫੀ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਜੀ ਮੈਂ ਸਲਾਮ ਪੈਦਲ ਟੁਰ ਪੈਣਾ ਜੀ, ਮੈਂ ਪੈਦਲ ਤੈਨੂੰ ਪਾਗਲ ਦੀ ਪੁੱਤਰ ਜਾਂ ਪਾਗਲ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਕਿਲੇ ਪੈਰ ਚਲ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਮਰਵਾਉਣਾ, ਕੋਈ ਇਸਲਾਮ ਨੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਹੀਂ ਜਾਇਜ਼, ਇਹ ਸਭ ਨਾਜਾਇਜ਼, ਕੋਈ ਜਾਇਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਹਮਾਰਾ ਅਕੀਦਾ ਵੋ ਹੈ ਜੋ ਅੱਲਾਹ ਕਾ ਕੁਰਾਨ ਹੈ, ਨਬੀ ਕਾ ਫਰਮਾਨ ਹੈ। ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਿ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਜੀ ਉਹ ਇੱਥੋਂ ਸਾਰੇ ਬੱਕਰੇ ਚੁੱਕ ਕੇ ਦਾਤਾ ਸਾਹਿਬ ਲੈ ਜਾਣੇ, ਲਓ ਜੀ ਮੈਂ ਦਾਤਾ ਸਾਹਿਬ ਮੰਨਤ ਮੰਨੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਔਰ ਜਿਹਦਾ ਦਿਲ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਆਪਣੀ ਉਲਾ ਮਾਂ ਮੈਂ, ਔਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇੱਕ ਵੀ ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਹੋਗਾ ਜੋ ਮੇਰੀ ਮੁਖਾਲਫਤ ਕਰੇਗਾ, ਮੈਂ ਇਹ ਵੀ ਦਾਅਵੇ ਸੇ ਕਰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਬਚਾਏ ਇਸ ਬਾਤ ਸੇ ਕਿ ਯਹਾਂ ਸੇ ਬੱਕਰਾ ਉਠਾ ਕੇ ਉਹ ਬਸ ਮੇਂ ਰੱਖੇ ਤੋ ਪੈ ਆਖੇ ਉਹ ਪਰਾ ਕਰੋ ਪਿਓ ਨੂੰ ਸਾਡੀਆਂ ਮੈਂ ਕੱਪੜੇ ਖਰਾਬ ਕਰ ਦੇਗਾ, ਇਹ ਕਿ ਉਹ ਇੰਝ ਕਰੇ ਨਾ ਦਾਤਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਰੂਹ ਨੂੰ ਸਾਲੇ ਸਵਾਬ ਕਰੇ, ਅਤੇ ਬੇਵਾ ਦੀ ਬੱਚੀ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿਆਹ 'ਚ ਗੋਜਦੇ ਜਿਹੜੇ, ਅਤੇ ਸਾਲੇ ਸਵਾਬ ਕਰੇ ਦਾਤਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ, ਮੈਂ ਲਿਖ ਕੇ ਦੇਣਾ ਵਾ ਦਾਤਾ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤੇ ਖੁਸ਼ ਹੋਣਗੇ, ਮੈਂ ਲਿਖ ਕੇ ਦਾਤਾ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੌਸ ਪਾਕ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੁਸ਼ ਹੋਣਗੇ। ਕਿਸੀ ਦਾਰੁਲੂਮ ਕੋ ਦੋ ਜਹਾਂ ਦੀਨ ਪੜ੍ਹਾਇਆ ਜਾਤਾ ਹੈ, ਉਹ ਤੁਲਬਾ ਪੜ੍ਹੇ ਔਰ ਨਾਮੂਸ਼ੇ ਰਸਾਲਤ ਕਾ ਤਹਫਜ਼ ਕਰੇ ਸਹੀ ਅਲਕੀਦਾ, ਮੈਂ ਲਿਖ ਕਰ ਦੇਤਾ ਹੂੰ ਗੌਸ ਪਾਕ ਦਾਤਾ ਸਾਹਿਬ ਖਾਜਾ ਸਾਹਿਬ ਮੁਜੱਦਦ ਪਾਕ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੁਸ਼ ਹੋਣਗੇ। ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਤਰੀਕਾ ਹੈ? ਇੱਥੋਂ ਖੀਰ ਚੁੱਕਣੀ ਹੈ, ਦਾਤਾ ਸਾਹਿਬ ਜਾ ਵੰਡਣੀ ਹੈ, ਸਿਰ ਸਾੜ ਕੇ ਤੇ ਟੁਰ ਪਿਆ। ਇੱਥੇ ਕਿਸੇ ਮਦਰਸੇ ਘੱਲ ਦੇ ਤੁਲਬਾ ਜਿੱਥੇ ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਹਦੀਸ ਹਿਫਜ਼ ਕਰ, ਕੁਰਾਨ ਹਿਫਜ਼ ਕਰ ਲੈਂਦੇ, ਹਦੀਸ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ, ਉੱਥੇ ਦਿਓ, ਮੈਂ ਲਿਖ ਕੇ ਦੇਣਾ ਵਾ, ਉਹਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਵਾਬ ਹੋਏਗਾ, ਉਹ ਦਾਦਾ ਸਾਹਿਬ ਖੁਸ਼ ਹੋਣਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਰੂਹ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਸਵਾਬ ਕਰੋ। ਉੱਥੇ ਜੋ ਭੰਗੀ ਚਰਸੀ ਇੱਥੇ ਖਲੋਤੇ ਨੇ, ਯਾਰ ਤਮਾਸ਼ਾ ਬਣਾਇਆ ਤੁਸੀਂ, ਇਹ ਸਾਡਾ ਸੁਣੀਏ ਦਾ ਕੋਈ ਮਤਲਬ ਨਹੀਂ। ਅਹਲੇ ਸੁਨਤ ਕਾ ਅਕੀਦਾ ਵੋ ਹੈ ਜੋ ਅੱਲਾਹ ਕਾ ਕੁਰਾਨ, ਨਬੀ ਕਾ ਫਰਮਾਨ, ਇਜਮਾ ਉਮਤ ਔਰ ਕਿਆਸ, ਬਸ ਦਰਸ਼ਾਲ ਕੇ ਤੋਂ ਤੱਕ ਸਾਡਾ
اللہ تعالی سانو خاتمہ ایمان تے فرمائے، ہر فتنے کولو محفوظ فرمائے، واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جزاکم اللہ. کی نام جی؟ بہت شکریہ شاہ صاحب، بہت شکریہ. اب آپ اپنی اپنی جگہ تشریف فرما رہیں گے. مختصر حاضری لئی محمد ریاض بلوچ صاحب پیر صاحب دے حکم تے انہاں دی حاضری ہو رہی ہے. انہاں دے بعد انشاءاللہ عزیز بشارت سردار صاحب تشریف لیا چکے ہیں اور شیخ عبد السلام نقشبندی صاحب اپنی حاضری پیش کرن گے. اج دے پروگرام دی مکمل سی ڈی فیضان محدث اعظم رحمت اللہ علیہ کیسٹ سینٹر تو احباب اج دی کیسٹ حاصل کر سکدے ہیں، ارشد مارکیٹ جنگ بازار فیصل آباد. نعت سماعت کرو اور نعت تو بعد انشاءاللہ عزیز جناب قاری انفار حسین چشتی صاحب اور بشارت سردار صاحب شیخ عبد السلام نقشبندی صاحب اپنی حاضری پیش کرنگے.